ولما فرغ عن نفي الترادف قصدا شرع في نفي الاشتراك قصدا فقال وموجبه الوجوب لا الندب والإباحة والتوقف، يعني أن موجب الأمر الوجوب فقط عند العامة لا الندب كما ذهب إليه بعض، ولا الإباحة كما ذهب إليه بعض، ولا التوقف كما ذهب إليه بعض، ولا الاشتراك لفظا أو معنى بين الثلاثة أو الاثنين كما ذهب إليه آخرون. گزشتہ سبق میں نفی کی تھی انہوں نے اشتراک کی بھی اور ترادف کی بھی کنایتن، پھر اس کے بعد ترادف کی نفی کی تھی قصدن، تو اب ترادف کی نفی کے بعد اشتراک کی نفی کرنے لگے ہیں بھائی صراحتن بھائی. تو کہتے ہیں ولما فرغ عن نفی ترادف قصدن، جب مصنف رحمہ اللہ فارغ ہوئے ترادف کی نفی سے قصدن، قصدن ترادف کی نفی سے جب وہ فارغ ہوئے تو شروع ہوئے اشتراک قصدن اشتراک کی نفی میں. فقال تو فرماتے ہیں وموجبہ الوجوب، امر کا موجب وجوب ہے، امر کا موجب کیا ہے؟ وجوب ہے، موجب یعنی حکم بھائی حکم. تو کہتے ہیں وموجبہ الوجوب، امر کا حکم جو ہے وجوب ہے. لن ندب والاباحت والتوقف، ندب اباحت اور توقف نہیں، خود دیکھیے بتلا رہے ہیں. یعنی ان موجب الامر الوجوب، فقط امر کا موجب یعنی حکم جو ہے وہ وجوب ہے. عند العامت، اکثر علماء کے نزدیک. لن ندب کما ذهب الیہ بعض، ندب نہیں ہے جیسے کہ اس کی طرف گئے ہیں بعض علماء. ولا الاباحۃ کما ذهب الیہ بعض، اور اباحت بھی نہیں ہے جیسے کہ اس کی طرف بعض علماء گئے ہیں. ولا التوقف کما ذهب الیہ بعض، اور نہ ہی توقف ہے جیسے اس کی طرف بعض علماء گئے ہیں. ولا الاشتراک لفظا او معنی، اور نہ ہی اشتراک لفظی یا معنوی ہے. بین الثلاثۃ او الاثنین، تین یا دو کے درمیان. کما ذهب الیہ آخرون، جیسے اس کی طرف دوسرے علماء گئے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ واضح بات وہی بیان کر رہے ہیں بھائی. تو اشتراک لفظی اور معنوی بھی نہیں ہے بھائی، یاد رکھیے. اشتراک ایک اشتراک لفظی ہے، ایک اشتراک معنوی ہے. اشتراک لفظی یہ ہے کہ ایک ہی لفظ کو مختلف معانی کے لیے الگ الگ وضع کیا جائے بھائی، ایک ہی لفظ کو مختلف معانی کے لیے الگ الگ وضع کیا جائے، یہ اشتراک لفظی ہے بھائی. جیسے مولانا عین کا لفظ، اس کو چشمے کے لیے بھی وضع کیا گیا، اس کو سونے کے لیے بھی وضع کیا گیا یعنی ذہب، اور اس کو سورج کے لیے بھی وضع کیا گیا، گھٹنے کے لیے بھی وضع کیا گیا، آنکھ کے لیے بھی وضع کیا گیا، جاسوس کے لیے بھی وضع کیا گیا وغیرہ بھائی، بہت سے معانی کے لیے اس کو وضع کیا گیا. تو ایک ہی لفظ کو کئی معانی کے لیے الگ الگ وضع کرنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اشتراک لفظی. اور ایک اشتراک معنوی ہے، اشتراک معنوی سے کہتے ہیں کہ لفظ کو ایسے معنی کلی کے لیے وضع کیا جائے جس کے کئی افراد ہوں. لفظ کو ایسے معنی کلی کے لیے وضع کیا جائے جس کے کئی افراد ہوں. جیسے انسان ہے بھائی، اس کے بہت سے افراد ہیں. رجل ہے بھائی، رجل کے بہت سے افراد ہیں. تو یہ کیا ہے؟ اشتراک معنوی ہے بھائی، کہ افراد کثیر ہوں بھائی. تو کہا اس کا حکم صرف وجوب ہے، ندب بھی نہیں ہے، اباحت بھی نہیں ہے، توقف بھی نہیں ہے، اور اشتراک لفظی یا معنوی دو یا تین کے درمیان یہ بھی نہیں ہے بھائی اس کا حکم بھائی.
وَلَمْ يَذْكُرْهُ الْمُصَنِّفُ رَحِمَهُ اللَّهُ لِأَنَّهُ يُفْهَمُ مِمَّا ذَكَرَهُ الْتِزَامًا. بھائی مصنف نے اوپر ندب کی بھی نفی کی، اباحت کی بھی نفی کی، توقف کی بھی نفی کی، یہ اشتراک کی نفی کیوں نہیں کی؟ کہتے ہیں مصنف نے اس لیے ذکر نہیں کیا کیونکہ جو انہوں نے ذکر کر دیا تھا اس سے التزاماً اشتراک کی بھی نفی سمجھ میں آ جاتی تھی. بھائی اس سے کیا سمجھ میں آ جاتی ہے؟ اس سے اشتراک کی نفی واضح طور پر سمجھ میں آ جاتی ہے، لہذا اس کو صراحتاً علیحدہ ذکر نہیں کیا. اس لیے کہ جب مصنف نے کہا وَمُوجَبُهُ الْوُجُوب، امر کا حکم صرف کیا ہے؟ وجوب ہے، تو اشتراک معنوی کی نفی ہو گئی. معلوم ہو اس کے معنی کے کئی افراد نہیں ہیں بلکہ اس کا ایک ہی معنی ہے. اور جب ندب اباحت اور توقف کی نفی کی تو اشتراک لفظی کی بھی کیا ہو گئی؟ نفی ہو گئی کہ یہ ندب اباحت یا توقف کے لیے وضع نہیں ہے. بھائی تو اسی لیے کہا لم یذکرہ المصنف رحمہ اللہ، اشتراک کو ذکر نہیں کیا مصنف نے، لئنہ یفہم، اس لیے کہ وہ سمجھ میں آ جاتا ہے، مما اس چیز سے، ذکرہ جو انہوں نے ذکر کی ہے. اور کس طریقے پر سمجھ میں آتا ہے؟ التزاماً سمجھ میں آ جاتا ہے بھائی کہ اس کے ساتھ کیا ہے، یہ لازم ہے بھائی کہ اشتراک نہیں. جی فاہل الندب یقولون، اہل ندب جو ہے یقولون وہ کہتے ہیں، الامر للطلب، امر کس لیے آتا ہے؟ طلب کے لیے آتا ہے. فلا بد ان یکون جانب الفعل فیہ راجحا حتی یطلب، پس ضروری ہے کہ اس کے اندر جانب فعل راجح ہونی چاہیے تاکہ اسے طلب کیا جائے. دیکھیے مولانا یہ حاشیہ دیکھ لیجئے ذرا، پانچ نمبر میری کتاب میں تو پانچ نمبر حاشیہ ہے، اوپر جو آیا تھا یعنی ان موجب الامر الوجوب فقط، اس کے اوپر آپ کی کتابوں میں بھی یہی ہے بھائی. جی قوله موجب الامر اے الاثر الثابت بالامر، یعنی وہ اثر جو ثابت ہوتا ہے کس کے ذریعے؟ امر کے ذریعے، وہ کیا ہے؟ وجوب ہے. یہ حکم موجب اور حکم میں نے بتلایا ایک ہی معنی ہے، تو حکم کا یہ معنی پہلے بھی گزر چکا ہے. عند اکثر العلماء، اکثر علماء کے نزدیک، وہ ہوا جواز الفعل مع حرمت الترک، وجوب کسے کہتے ہیں؟ فعل کا جائز ہونا مع حرمت ترکی، ساتھ ترک کرنے کے حرمت کے. ایجاب کسے، واجب کسے کہیں گے بھائی؟ وجوب، فعل جس کا کرنا جائز اور چھوڑنا حرام ہو، جس کا کرنا جائز اور چھوڑنا حرام ہو. والندب جواز الفعل مع رجحانه، اور ندب کہتے ہیں فعل کا جائز ہونا مع رجحانه، ساتھ اس کے راجح ہونے کے، اس کا کرنا کیا ہو؟ راجح ہو، اور چھوڑنا مرجوح ہو. گئی تو کرنا راجح ہو. والاباحت جواز الفعل مع جواز الترک، اور اباحت کسے کہتے ہیں؟ فعل کا جائز ہونا ساتھ ترک کے جائز ہونے کے. تو دیکھو جواز فعل تینوں کے اندر آ رہا ہے، وجوب میں بھی جواز فعل ہے، ندب میں بھی جواز فعل ہے، اباحت میں بھی جواز فعل ہے. البتہ فرق یہ ہے کہ وجوب کے اندر چھوڑنا حرام ہوتا ہے، چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوتی بھائی، کرنا پڑے گا. اور ندب کے اندر کرنا راجح ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ راجح ہوتا ہے. اور اباحت کے اندر کرنا اور نہ کرنا دونوں کیا ہیں؟ برابر ہیں. تو جواز فعل کے ساتھ جواز ترک بھی ہے. پھر آگے کہتے ہیں بھائی ثم اعلم، پھر آپ یہ جان لیجئے کہ ان الموجب بفتح الجیم، کہ موجب جیم کے فتحے کے ساتھ، والمقتضا والحکم الفاظ مترادفۃ عند الفقہاء، یہ تینوں لفظ کیا ہیں؟ فقہاء کے نزدیک مترادف ہیں. موجب، مقتضا، حکم، تینوں کا ایک ہی معنی ہے تینوں کا بھائی. جی اب آئیے کتاب پر بھائی. تو اہل ندب یقولون وہ کہتے ہیں الامر للطلب، امر کس لیے آتا ہے؟
طلب کے لیے آتا ہے فلا بد ان یکون جانب الفعل فیہ راجحاً. بھئی دیکھیے امر میں ایک فعل کو طلب کیا جاتا ہے, کیا کیا جاتا ہے؟ فعل کو طلب کیا جاتا ہے. آپ نے اپنے ساتھی سے کہا اضرب زیدن, تو اضرب کے ذریعے آپ کیا کر رہے ہیں؟ اسے ضرب کو طلب. تو امر کے ذریعے ایک فعل کو طلب کیا جاتا ہے تو ضروری ہے کہ اس کے اندر جانب فعل راجح ہونی چاہیے, اور ترک کیا ہونا چاہیے؟ بھئی جب آپ طلب کر رہے ہیں تو فعل کے کرنے کو کیا ہونا چاہیے؟ راجح ہونا چاہیے, بھئی راجح ہونا چاہیے. حتی یطلب, حتی کہ اسے کیا کیا جائے؟ طلب. جو راجح ہوگا تو اسے طلب کیا جائے گا. وہ ادناہ الندب, اور طلب کا ادنا درجہ کیا ہے؟ ندب ہے. تو اس جن میں جانب فعل راجح ہوا کرتی ہے, اور اعلیٰ درجہ وجوب ہے مولانا, اعلیٰ درجہ. کیوں؟ کیونکہ وہاں پر فعل کی طلب بھی ہوتی ہے اور اس کا چھوڑنا کیا ہوتا ہے؟ حرام. معلوم ہوا طلب کس قسم کی ہے؟ بھلے اعلیٰ طلب اعلیٰ درجے کی ہے کہ اس فعل کو چھوڑنا جائز ہی نہیں, اور طلب ادنا درجے کی ہے تو فعل کیا ہے؟ راجح. کرنا بہتر ہے, نہ بھی کرے تو اس کی بھی گنجائش ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. تو طلب تو کہتے ہیں وہ ادن فعل جو امر طلب کے لیے آتا ہے, تو لہذا ضروری ہے اس کے اندر جانبی فعل کو راجح ہونا چاہیے تاکہ اسے طلب کیا جائے. وہ ادنا ہن ندب, اور اس کا ادنا درجہ کیا ہے؟ ندب ہے. جی سمجھ میں آیا بھائی. تو معلوم ہوا امر جو ہے وجوب اور ندب دونوں کے لیے آتا ہے. ان کے نزدیک کیا ہوا؟ امر کس لیے آیا؟ طلب کے لیے آیا. اور طلب کس کے اندر ہے؟ وجوب کے اندر بھی ہے اور ندب کے اندر بھی ہے, لیکن ادنا درجہ کیا ہے؟ ندب, اور اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ وجوب. بھائی وَهَذَا كَقَوْلِهِ تَعَالَى, اور یہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے فَقَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا. بھائی مکاتب بھائی غلام ہوتا ہے, آپ جانتے ہیں بھائی مکاتب کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کا آقا اس کے ساتھ اسے کہے بھائی کہ اگر اتنا مال لے آؤ تو تم آزاد ہو, اور غلام اس بات کو قبول کر لیتا ہے, یا غلام یہ بات کرتا ہے آقا اس کو قبول کر لیتا ہے, اور دونوں میں عقد ہو جاتا ہے. یہ عقد کیا کہلاتا ہے؟ عقد کتابت کہلاتا ہے. اور غلام وہ پیسے لے آئے تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ آزاد ہو جاتا ہے. اور مکاتب آپ جانتے ہیں آزاد آدمی کی طرح ہوتا ہے, یعنی آقا کی خدمت اس کے ذمے نہیں ہے, بلکہ جائے گا پیسے کما کر لا کر دے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. تو مکاتب کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین یبتغون الکتابۃ مما ملکت ایمانکم, بھائی, اور وہ جو چاہتے ہیں کتابت کو مما ان میں سے ملکت ایمانکم جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں. بھائی وہ غلام یہ سمجھ, جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں مراد غلام اور باندیاں, وہ غلام اور باندیاں جو کیا کس چیز کو چاہتے ہیں, وہ غلام جو کس کس چیز کو طلب کرتے ہیں, کتابت کو طلب کرتے ہیں, ان کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں فقاتبوہم, تو تم ان کو کیا بنا دو؟ مکاتب بنا دو. ان علمتم فیہم خیرا, اگر تم ان میں کیا جانتے ہو؟ بھلائی جانتے ہو, بھلائی ہو, اور وہ مال کتابت ادا کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں, تو ان کو کیا بنا دو؟ مکاتب بنا دو. تو یہاں امر آیا مولانا, امر فکاتبوہم, اور یہ امر کس لیے آیا ہے؟ ندب کے لیے آیا ہے بھائی, وجوب کے لیے نہیں ہے بھائی, ندب کے لیے آیا ہے. معلوم ہے ان کو مکاتب بنانا کیا ہے؟ مندوب ہے, بہتر ہے. واہل الاباحت یقولون, اور اہل اباحت کہتے ہیں کہ ان معنی طلبی, کے طلب کا معنی یہ ہے کہ ان یکون ماذونا فی, کہ وہ فعل کیا ہونا چاہیے؟ ماذون فی ہونا چاہیے, یعنی اس کی اجازت ہونی چاہیے. طلب کا کیا معنی ہے؟ کہ اس فعل کی کیا ہونی چاہیے؟ اجازت بھائی, اجازت بھائی. ولا یکون حراماً بھائی, اور وہ فعل حرام نہیں ہونا چاہیے. وادناہ ہو الاباحت, اور اس کا اجازت کا ادنا درجہ کیا ہے؟ اباحت ہے.
دیکھو وجوب میں بھی جواز فعل ہے، ندب میں بھی جواز فعل ہے، اور اباحت میں بھی کیا ہے جواز فعل ہے، لیکن وجوب میں کیا تھا ترک چھوڑنا اس کا حرام تھا، ندب میں اس کا کرنا کیا تھا واجب تھا، اور اباحت کے اندر اس کا کرنا اور نہ کرنا دونوں برابر ہیں، معلوم ہو اجازت تینوں کی ہے، اور سب سے ادنا درجہ کون سا ہے اباحت کا ہے، کون سا ہے اباحت کا ہے بھائی. وَهَذَا كَقَوْلِهِ تَعَالَى، اور یہ اللہ کے اس قول کی طرح ہے فَصَّادُوا، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں اذا حللتم فصادوا، جب تم احرام سے حلال ہو جاؤ فصادوا تو شکار کرو، امر آیا مولانا، اور یہ امر بھائی کس لیے ہے اباحت کے لیے ہے، کس لیے ہے اباحت کے لیے ہے بھائی، کہ شکار کرنا تمہارے لیے کیا ہو گیا، اب بھائی حالت احرام میں تو شکار کرنا جائز نہیں تھا، لیکن جب تم حلال ہو جاؤ تو اب کیا کرو شکار کرو، شکار کرنا حلال ہے بھائی، جائز ہو گیا، اجازت ہے اس کی بھائی. والمتوقفون یقولون، اور توقف کرنے والے بھائی، توقف کا معنی ہوتا ہے رکنا، رکنا. والمتوقفون یقولون، اور توقف کرنے والے کہتے ہیں ان الامر یستعمل لستة عشر معنا، کہ امر جو ہے وہ 16 معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے، 16 معنی کے لیے، کل وجوب ہی، جیسے کہ وجوب ہے وجوب کے لیے امر آتا ہے، جیسے اقیم الصلاۃ نماز کیا کرو نماز قائم کرو، والاباحہ اور کس لیے آتا ہے اباحت کے لیے آتا ہے، جیسے کیا اوپر آیا تھا فصادو، والندب اور کس کے لیے آتا ہے ندب کے لیے بھی آتا ہے فقاتبوہم جی، والتحدید اور بطور دھمکی کے بھی، دھمکی کے لیے بھی آتا ہے، جیسے کیا آیا تھا اعملوا ما شئتم، جو تم چاہتے ہو وہ عمل کرو، والتعجیز اور کبھی کس لیے امر آیا کرتا ہے تعجیز کے لیے آتا ہے، عاجز کر دینے کے لیے بھائی، اس کے دوسرے کے عجز کو ظاہر کرنے کے لیے، جیسے اللہ فرماتے ہیں فأتوا فأتوا بسورة من مثله، والارشاد اور کبھی رہنمائی کے لیے امر آتا ہے، جیسے بھائی اس کی مثال آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے بھائی، 16 معانی کے لیے امر آتا ہے، وہ 16 کے 16 ذکر کر دیے حاشیے میں بھائی، وہ آپ ضرور دیکھ لیجئے گا، تو اس شاد کی مثال جیسے وشہدو ذوی عدل منکم، اور تم گواہ بنا لو اپنے میں سے دو عادل آدمیوں کو بھائی، والتسخیر اور کبھی کس لیے آتا ہے، تو ارشاد، ارشاد کہتے ہیں رہنمائی کرنا بھائی، کیا کرنا، تو یہ جو امر آیا یہ ارشاد کے طور پر ہے، رہنمائی کے طور پر ہے بھائی، یاد رکھیے ارشاد اور ندب قریب قریب ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ ارشاد آتا ہے دنیاوی فائدے کے لیے، اور جو ندب ہے وہ کس لیے ہے اخروی فائدے کے لیے ہے، اخروی فائدہ ہے اس میں، اس میں دنیاوی فائدہ ہے، سمجھ میں ہے کہ دو عادل آدمیوں کو کیا کر لو گواہ بنا لو بھائی، دنیاوی فائدہ ہے اس میں، بعد میں کوئی انکار دوسرا کرنا چاہے تو پھر وہ انکار نہیں کر سکے گا. والتسخیر اور کس لیے آتا ہے امر، جیسے کہ تسخیر ہے، تسخیر کا معنی مغلوب کرنا، جیسے بھائی اس کی مثال ہے کونوا قردۃ خاسئین، بھائی بنی اسرائیل میں بھائی وہ جنہوں نے اللہ کے حکم کی مخالفت کی تھی بھائی، وہ مچھلی کے شکار سے منع کیا گیا تھا، اور جس دن منع کیا گیا تھا اس دن خوب مچھلیاں آتی، تو انہوں نے کیا کیا بھائی، اس سے نہریں چھوٹی چھوٹی بنا لی ہیں تالابوں کی طرف، تو مچھلیاں ادھر چلی جاتی ہیں، وہ راستہ بند کر دیتے، شکار پکڑتے نہیں تھے بس، کیونکہ اس دن شکار کی ممانعت تھی، پھر اگلے دن ان کو پکڑ لیتے تھے، سمجھا، تو بارہ، تو یہ اللہ کے حکم کی مخالفت تھی بھائی، جب راستہ بند کر دیا تو مچھلی روک لی گویا، حالانکہ اس دن تو شکار کی اجازت نہیں تھی بھائی، تو پھر ان سب کو بھائی کیا کہا بندر بنا دیا گیا، اور چند دن وہ زندہ رہے اور پھر سب مر گئے بھائی، تو اس کی مثال جیسے کونوا قردۃ خاسئین، ہو جاؤ تم بندر مسخ شدہ، تو یہ امر کس لیے ہے تسخیر کے لیے ہے، مغلوب کرنے.
وغیر ذالک، اور اس کے علاوہ اور معانی کے لیے بھائی میں نے بتلا، انہوں نے بتایا 16 معانی کے لیے آتا ہے، وہ سارے حاشیے میں ذکر ہیں، ان میں سے چند ایک ذکر کر لیے. تو کہتے ہیں اہل توقف کرنے والے کہتے ہیں کہ جو امر ہے وہ 16 معانی کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے وجوب، اباحت، ندب، تحدید، تعجیز، ارشاد، تصغیر وغیرہ. فما لم تقم قرینۃ علی احدہما لم یعمل بہ، جب تک کوئی قرینہ کسی ایک پر قائم نہیں ہو جاتا اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. فیجب التوقف حتی یتعین المراد، توقف کرنا واجب ہوگا یہاں تک کہ مراد کیا ہو جائے، متعین ہو جائے. وہ قرینہ آ کر بتلا دے اس امر کے لیے کیا مراد ہے تو پھر اس کے بعد عمل واجب ہوگا، ورنہ اس سے پہلے کیا کیا جائے گا، توقف کیا جائے گا. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ وعندنا، اور ہمارے نزدیک جو ہے، الوجوب حقیقت الامر، وجوب وہ حقیقت امر ہے. فیحمل علیہ مطلقہ، لہذا محمول کیا جائے گا وجوب پر ہی، مطلقہ ای مطلق الامر، کس کو، مطلق امر کو. ما لم تقم قرینۃ خلافہ، جب تک اس کے خلاف کو کوئی قرینہ قائم نہ ہو جائے. واذا قامت قرینته یحمل علیہ علی حسب المقام، اور جب اس کے خلاف کا قرینہ قائم ہو جائے تو پھر اس پر محمول کیا جائے گا مقام کے اعتبار سے. بھائی بھائی بحث یہ چل رہی ہے کہ ہمارے نزدیک امر کس لیے ہے، وجوب کے لیے، یعنی جب امر مطلق ہو. بھائی اگر کوئی قرینہ قائم ہے وہ بتلا دے کہ یہ امر اباحت کے لیے ہے، ندب کے لیے ہے، وہاں تو امر اباحت ندب وغیرہ ہی کے لیے ہوگا. لیکن اگر امر مطلق آئے اس کے ساتھ کوئی قرینہ وغیرہ نہیں، تو اس صورت میں اس کو کس معنی پر محمول کیا جائے گا؟ ہمارے نزدیک امر کا حقیقی معنی کیا ہے، وجوب ہے، لہذا وجوب پر محمول کیا جائے گا. اہل ندب کیا کہتے ہیں کہ امر وجوب اور ندب دونوں کے لیے آتا ہے، وہ طلب فعل کے لیے ہے، اور جب کوئی قرینہ قائم نہ ہو تو اس صورت میں جو طلب کا ادنا درجہ ہے اور وہ کیا ہے، ندب، اس پر محمول کر لیا جائے گا. اور جو اباحت والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ امر کس لیے آیا کرتا ہے، طلب کے لیے آتا ہے، تو طلب کا معنی یہ ہوا کہ اس فعل کی اجازت ہے، وہ حرام نہیں. تو لہذا اس کے ذریعے معلوم ہوا اجازت ہے، اور اجازت کا ادنا درجہ کس کے اندر ہے، اباحت کے اندر ہے بھائی. تو لہذا اگر امر مطلق آئے اس کے ساتھ کوئی قرینہ نہ ہو تو اس سے کون سا معنی لیا جائے گا، اباحت والا. توقف والے کہتے ہیں بھائی جب امر مطلق آئے کوئی قرینہ قائم نہ ہو تو پھر توقف کیا جائے گا، اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. اس لیے کہ امر جو ہے 16 معانی کے لیے آتا ہے، اور ان 16 معانی میں سے کس پر ہم عمل کریں بھائی، کسی ایک کا بھی قرینہ نہیں ہے، تو کیا کریں گے، توقف کریں گے، عمل نہیں کریں گے، رک جائیں گے یہاں تک کہ کوئی قرینہ بتلا دے کہ اس سے یہ والا معنی مراد ہے، پھر اس پر کیا کیا جائے گا، عمل کیا جائے گا. جبکہ ہمارے نزدیک امر کیا ہے، وجوب کے لیے ہے، لہذا جب کوئی مطلق امر آئے کوئی قرینہ نہ ہو تو اس پر کس پر، اس کو کس پر محمول کیا جائے گا، وجوب پر محمول کریں گے بھائی، کہ امر معلوم ہوا وجوب کے لیے آیا ہے. ہاں اگر وجوب کے خلاف کوئی قرینہ آ جاتا ہے تو پھر اس صورت میں مقام کے مطابق جو قرینہ آئے گا اسی پر محمول کر لیں گے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سواء کان بعد الحضر او قبلہ، برابر ہے کہ وہ امر ممانعت کے بعد ہو او قبلہ یا اس سے پہلے ہو. کہتے ہیں متعلق بقولہ وموجبہ الوجوب، اس کا تعلق ماتن کے قول وموجبہ الوجوب سے ہے. امر کا حکم کیا ہے، وجوب ہے. سواء کان بعد الحضر او قبلہ، برابر ہے کہ وہ امر ممانعت سے کے بعد ہو یا ممانعت سے پہلے ہو. کہتے ہیں تو اس کا تعلق اس سے ہے. ورد علی من قال، اور یہ رد ہے بھائی، بعض علماء نے لکھا کہ امر اگر ممانعت کے بعد آئے تو پھر وہ کس لیے ہوگا، اباحت کے لیے ہوگا. پہلے منع تھی ایک فعل سے، روکا گیا تھا، پھر امر آیا اس فعل کے کرنے کا، تو منع کے بعد جب امر آئے گا تو وہ کس لیے ہوگا، اباحت کے لیے. مصنف نے ان کی بھی نفی فرما دی کہ ہمارے نزدیک امر وجوب کے لیے ہے، چاہے ممانعت کے بعد آئے چاہے ممانعت سے پہلے آئے. تو کہتے ہیں ورد علی من قال ان الامر بعد الحضر للاباحه وقبله للوجوب،
جو یہ رد ہے ان پر جنہوں نے یہ کہا ہے کہ امر جو ہے ممانعت کے بعد وہ اباحت کے لیے ہوگا، وقبلہ للوجوب، اور ممانعت سے پہلے وجوب کے لیے ہوگا، علی حسب ما یقتضیہ العقل والعادت، جیسا کہ عقل اور عقل اور عادت اس کا تقاضا کرتی ہے، اس کے اعتبار سے عقل اور عادت کے تقاضے کے اعتبار سے اس کو کس پر محمول کریں گے؟ اگر ممانعت کے بعد ہو تو اباحت پر، اور اگر ممانعت سے پہلے ہو تو، پہلے اگر منع نہیں تھی امر آ گیا تو یہ کس لیے ہوا؟ وجوب کے لیے. اگر منع تھی، اس فعل کا کرنا منع تھا، پھر اس کے بعد اس فعل کا امر آیا، معلوم ہوا پہلے تو جائز نہیں تھا، اب کیا ہو گیا؟ جائز ہو گیا. پہلے اجازت نہیں تھی، اب کیا آ گئی؟ اجازت آ گئی. تو اس صورت میں اس کو کس پر محمول کر لیں گے؟ اباحت پر محمول کریں گے بھائی. اور جیسے کہ عقل اور عادت بھی اسی کا تقاضا کرتی ہے، عقل بھی یہی کہتی ہے، عادت بھی، کہ پہلے جب ممانعت ہے اس کے بعد امر آئے تو اس سے کیا معنی ہونا چاہیے؟ اباحت والا معنی ہونا چاہیے. کقول، دیکھیے دلیل بھی دیتے ہیں، کقولہی تعالی، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا، اور جب تم حلال ہو جاؤ، فَاصْطَادُوا، تو شکار کرو. بھائی اس سے پہلے احرام کے اندر آپ جانتے ہیں شکار کرنا جائز نہیں، بھائی شکار سے منع کیا گیا ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا حَلَلْتُمْ، جب تم احرام سے حلال ہو جاؤ، یعنی احرام اتار دو، احرام ختم ہوا، فَاصْطَادُوا، تو بتائیے حالت احرام میں شکار کیا تھا؟ منع تھا، اور اس منع کے بعد اب کیا آیا؟ فَاصْطَادُوا، امر آیا. بھائی معلوم ہوا یہ امر کس لیے ہے؟ اباحت کے لیے ہے. وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں، اِنَّ الْوُجُوبَ بَعْدَ الْحَذْرِ اَيْضًا مُسْتَعْمَلٌ فِي الْقُرْآنِ، کہ آپ نے کیا کہا، ممانعت کے بعد جو امر آئے گا وہ کس لیے ہوگا؟ اباحت کے لیے ہوگا. بھئی منع کے بعد امر آئے اور اس سے وجوب ثابت ہو جائے، ایسا بھی قرآن میں آیا ہے. معلوم ہوا آپ کی بات درست نہیں، کہ پہلے ممانعت تھی اس کے بعد کیا آیا؟ امر آیا، اور آپ کے قول کے مطابق اس سے کیا ہونا چاہیے؟ اباحت ثابت ہونی چاہیے، لیکن اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ وجوب ثابت ہو رہا ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ ان الوجوب بعد الحظر ایضا مستعمل فی القرآن، کے ممانعت کے بعد وجوب جو ہے اس کے اندر بھی امر استعمال ہوا ہے قرآن کے اندر، کا قولہ تعالی، جیسے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ، جب گزر جائیں حرمت والے مہینے، فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ، تو تم قتل کرو مشرکین کو، حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، جہاں بھی تم ان کو پاؤ. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ وجوب بعد الحضر بھی کیا ہے؟ قرآن میں مستعمل ہے، کہ ممانعات کے بعد وجوب، بھائی یہ بھی استعمال ہوا قرآن میں. جیسے بھائی اشہر حرم کے اندر حرمت والے مہینے ہیں، بھائی آپ جانتے ہیں حرمت والے مہینے چار عرب ان کی بے انتہا تعظیم کیا کرتے تھے، اور اسی طرح اسلام میں بھی، تو ان کے اندر جنگ سے روکا گیا تھا. بھائی سمجھ میں کون کون سے مہینے ہیں؟ رجب ہے، ذیقعدہ ہے، ذلحج ہے، اور محرم ہے. رجب، ذیقعدہ، ذلحج اور محرم. تو رجب ان سے الگ ہے، وہ رمضان سے پہلے ہی آتا ہے، اور باقی یہ ذلحجہ سے ایک ماہ قبل کا مہینہ، ایک ماہ بعد کا مہینہ. بھائی تو یہ چار مہینوں کے اندر جنگ کی ممانعت تھی، پھر اس کے بعد فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ، اللہ فرما رہے ہیں جب حرمت والے مہینے گزر جائیں، فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ، تو مشرکین کو کیا کرو؟ قتل کرو، حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ، جہاں بھی تم ان کو پاؤ. اور تو یہ فَاقْتُلُوا امر آیا، اور یہ وجوب کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ وجوب کے لیے ہے. معلوم ہوا ممانعت کے بعد بھی امر کس کے لیے استعمال ہوا ہے قرآن میں؟ وجوب کے لیے استعمال ہوا ہے. تو آپ کی دلیل ٹوٹ گئی، آپ نے تو کہا تھا ممانعت کے بعد کس لیے ہوگا؟ ہمیشہ اباحت کے لیے ہوگا. باقی آپ نے جو مثال ذکر کی تھی، وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا، کہ یہ کس کے بعد آیا ہے؟ فَاصْطَادُوا امر کس کے بعد آیا ہے؟
ممانعت کے بعد، لہذا اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ اباحت ثابت ہو رہی ہے، اس کا بھی اب جواب دینے لگے ہیں. کہتے ہیں والاباحت فی قولہ تعالی، اور جو اباحت ہے اللہ کے قول کے اندر، واذا حللتم فاصطادوا، اس کے اندر جو اباحت آئی ہے، لم یفهم من الامر، یہ امر سے مفہوم نہیں ہوتی، بل من قولہ تعالی احل لکم الطیبات، بلکہ اللہ کے اس قول سے مفہوم ہوتی ہے حلال کر دیا گیا تمہارے لیے پاکیزہ چیزوں کو بھی. اور شکار بھی کس میں سے ہے؟ پاک چیزوں میں سے ہے. معلوم ہوا شکار بھی کیا ہے؟ حلال ہے. پاکیزہ چیزوں کے بارے میں کیا ہے اللہ کا حکم؟ وہ کیا ہے تمہارے لیے؟ حلال کر دی گئی ہیں. اور شکار بھی کس میں سے ہے؟ پاک چیزوں میں سے ہے. معلوم ہوا شکار بھی کیا ہے؟ حلال ہے. اور حلال کا لفظ کس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جی؟ کہ اس کی اجازت ہے. حلال کا لفظ کس میں استعمال کیا جاتا ہے؟ اجازت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ احل لکم الطیبات سے اس امر کی اباحت کا پتہ چلا، یعنی شکار کی اجازت ہے، کیونکہ یہ بھی کس میں سے ہے؟ پاک چیزوں میں سے. سمجھ میں آئی بھائی بات؟ بھائی دیکھو نا، انہوں نے کیا کہا تھا؟ فصادو کس لیے آیا ہے؟ اباحت کے لیے آیا ہے. اور کس کے بعد آیا ہے؟ ممانعت کے بعد. معلوم ہو ممانعت کے بعد جو امر آئے گا وہ کس لیے ہوگا؟ اباحت کے لیے، یعنی اس کی اجازت ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ اس کی اجازت ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ بات اس کی اجازت، اس کا مباح ہونا یہ اس کا پتہ امر سے نہیں چل رہا، بلکہ اس کا پتہ احل لکم الطیبات سے چل رہا ہے. احل لکم الطیبات کیا معنی؟ پاک حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے پاک چیزوں کو، اور پاک چیزوں میں سے کیا ہے؟ شکار بھی پاک چیزوں میں سے ہے. معلوم ہو وہ بھی کیا ہے؟ حلال ہے. اور حلال ہونے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جائز ہے، اس کی اجازت ہے. تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ تھا قرینہ لفظیہ بھائی، یہ کیا تھا؟ قرینہ لفظیہ تھا، جس کے ذریعے اس شکار کے حلال ہونے کا، یعنی یہاں اس امر کے ذریعے اباحت کا پتہ چلا. وَمِنْ أَنَّ الْأَمْرَ بِالِاصْطِيَادِ إِنَّمَا وَقَعَ مِنَّةً وَنَفْعًا لِلْعِبَادِ. اور قرینہ عقلیہ بھی اس پر ہے بھائی، اس امر سے اباحت کا جو پتہ چل رہا کہ یہ امر اباحت کے لیے ہے، اس کے دو قرینے ہیں مولانا، ایک قرینہ لفظیہ، دوسرا قرینہ عقلیہ. پہلا قرینہ لفظیہ گزر گیا بھائی کہ احل لکم الطیبات سے اس کا علم ہوا. دوسرا قرینہ عقلیہ ہے بھائی، قرینہ عقلیہ یہ ہے کہ یہ جو شکار کرنے کا حکم آیا ہے یہ بطور احسان اور نفع کے طور پر اللہ نے ذکر فرمایا ہے. کس طور پر؟ بطور احسان اور نفع کے طور پر ذکر فرمایا ہے. اور اگر اس کو فرض قرار دے دیا جائے تو پھر تو اس میں حرج لازم آئے گا. کیا لازم آئے گا؟ حرج. اللہ احسان کو ذکر فرما رہے ہیں اور اگر اس کو واجب قرار دے دیں پھر تو یہ تکلیف کا باعث ہو جائے گا، حرج میں پڑ جائیں گے. بھائی شکار کرنا کیا ہے؟ واجب ہے. تو معلوم ہوا یہ عقلی قرینہ ہے کہ جب اس کو احسان کے موقع کے طور پر ذکر کیا جا رہا ہے، معلوم ہوا کہ اس سے وجوب مراد نہیں ہے بلکہ کیا مراد ہے؟ اباحت. تو یہ قرینہ عقلیہ ہوا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں یہ اس سے سمجھ میں نہیں آتا بلکہ اللہ کے قول احل لکم الطیبات سے سمجھ میں آتی ہے یہ اباحت. ومن ان الامر بالاصطیاد، اور اس بات سے سمجھ میں آتی ہے کہ امر بالاصطیاد جو ہے یہ شکار کرنے کا جو حکم ہے، انما وقع منتا ونفعا للعبادی، یہ واقع ہوا ہے بطور احسان اور نفع کے لوگوں کے لیے. واذا کان فرضا فیکون حرجا، اور جب یہ فرض ہو پھر تو کیا ہوگا؟ حرج ہوگا. حرجا علیہم، پھر تو یہ مومنوں پر مسلمانوں پر حرج ہوگا. فینبغی ان یکون الامر عند الاطلاق للوجوب، پس مناسب ہے کہ امر کو اطلاق کے وقت امر کس لیے ہو؟ وجوب کے لیے ہو. وَإِنَّمَا يُحْمَلُ عَلَى غَيْرِهِ بِالْقَرَائِنِ وَالْمَجَازِ، اور دوسرے معنی پر محمول کیا جائے گا قرائن کے ذریعے اور مجاز کے طریقے پر. بھائی مجاز کے ذریعے کیا کیا جائے گا یا قرینوں کے ذریعے؟ تو مطلق جب بھی امر آئے گا وہ کس لیے آئے گا؟ وجوب کے لیے آئے گا. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو ماتن کی جو عبارت تھی، وَمُوجَبُهُ الْوُجُوبُ لَنُّدُبُ وَالْإِبَاحَةُ وَالتَّوَقُفُ سَوَاءٌ كَانَ بَعْدَ الْحَذْرِ أَوْ قَبْلَهُ، اس سارے کے خلاصہ کیا نکلا کہ کس چیز کو انہوں نے بتلایا کہ مطلق امر کس لیے آئے گا؟ وجوب کے لیے آئے گا. کہتے ہیں سم مشرافی بیان دلائل الوجوب، بھئی یہ تو بتلا دیا کہ امر کا مقتضا کیا ہے؟
وجوب ہے. امر کا حکم کیا ہے؟ وجوب ہے. اب دلیلیں بھی ذکر کریں گے بغیر دلیل کے نہیں. تو کہتے ہیں ثم شرع فی بیان دلائل الوجوب, پھر وجوب کے دلائل کے بیان میں شروع ہوئے. فقال, تو فرماتے ہیں لانتفاء الخیرۃ عن المامور بالامر بالنفس. اچھا, لانتفاء الخیرۃ, انتفاء منتفی ہونا یا ختم ہونا, الخیرہ اختیار, بھائی اختیار کا ختم ہونا, منتفی ہونا. آگے آ رہا ہے بالنفس. اس بالنفس جار مجرور کا تعلق انتفاء سے ہے. اختیار کا ختم ہونا کس کی وجہ سے؟ نفس کی وجہ سے. کس سے اختیار کا ختم ہونا نفس کی وجہ سے؟ عن المامور بالامر, وہ جو مامور بالامر ہے, جس کو حکم دیا گیا ہے امر کے ذریعے, جس کو المامور بالامر, جس کو حکم دیا گیا ہے امر کے ساتھ, امر کے ساتھ جس کو حکم دیا گیا ہے. عبارت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ لانتفاء الخیارات عن المامور بالامر, تو بالامر کا تعلق مامور سے ہے, جس کو حکم دیا گیا ہے. بالامر کس کے ساتھ؟ امر کے ساتھ حکم دیا گیا ہے. البتہ جو بالنفس آیا اس کا تعلق کس سے ہے؟ انتفاء سے. اسی طرح عن المامور بالامر, اس کا سارے کا تعلق کس سے ہے؟ اس کا بھی تعلق انتفاء سے ہے. اختیار کا ختم ہونا کس سے ختم ہونا؟ عن المامور بالامر, اس شخص سے جس کو امر کے ساتھ حکم دیا گیا ہے. بالنفس, کس کے ذریعے؟ نفس کے ذریعے. تو یہ دلیل ذکر فرما رہے ہیں مولانا کہ امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے بھائی. وجوب کیوں؟ لانتفاء الخیارات عن المامور بالامر بالنفس, اس لیے کہ اختیار جو ہے مامور بالامر سے منتفی ہو جاتا ہے نفس کے ذریعے. اگلا متن دیکھیے, واستحقاق الوعید لتارکہ, اور اس کا چھوڑنے والے کا وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے. اگلا متن دیکھیے, ولی دلالت الاجماع والمعقول, اور اجماع اور معقول کی دلالت کی وجہ سے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ دلائل ذکر کریں گے بھائی. تو پہلی بات کیا ذکر کی؟ وجوب کی کیا دلیل ہے؟ کہ اختیار کا ختم ہو جانا نفس کے ذریعے. کس سے اختیار کا ختم ہو جانا؟ مامور بالامر سے, یعنی جس کو امر کے ساتھ حکم کیا گیا ہے. اینما قلنا ان نموجبہ الوجوب الانتفاء الاختیار عن المامورین المکلفین بالامر بالنفس, ہم نے کہا کہ امر کا حکم جو ہے وجوب ہے, اس لیے کہ بوجہ اختیار کے ختم ہو جانے کے وہ مامور جو مکلف ہیں بھائی, وہ مامور جو مکلف ہیں بالامر, کس کے ساتھ؟ امر کے ساتھ. بالنفس, کس کے ذریعے؟ نفس کے ذریعے. ان سے اختیار کا ختم ہو جائے, ان مامورین مکلفین سے, یعنی نفس کے ذریعے. یہ جو مامور ہیں جن کو حکم دیا گیا ہے, جو مکلف ہیں, ان سے اختیار کا ختم ہو جانا کس کے ذریعے؟ نفس. نفس میں آ رہا ہے کہ ان کا کوئی اختیار نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ جب نفس کے ذریعے پتہ چل گیا کہ ان کا اختیار نہیں, یعنی کسی اور اختیار کا نہ ہونا, یہ کس کے اندر ہوتا ہے؟ واجب کے اندر ہوتا ہے. مندوب اور مباح میں تو اختیار ہوتا ہے, فعل کو کرے یا فعل کو نہ کرے. لیکن نفس کے ذریعے پتہ چل رہا ہے کہ جس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے کوئی حکم کیا جائے, تو پھر ان کو کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. اور اختیار باقی نہ رہنا یہ کس کے لوازمات میں سے ہے؟ کس کے لوازم میں سے ہے؟ وجوب کے لوازم میں سے ہے. وجوب کے ساتھ لازم ہے کہ اس میں کسی قسم کا اختیار نہیں رہے گا. باقی اباحت اور ندب میں تو کیا ہوتا ہے؟ اختیار ہوتا ہے. بھائی نفس کے ذریعے پتہ چل رہا ہے کہ اختیار ختم ہو چکا ہے, اس نے کس بات پر دلالت کر دی؟ کہ امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے.
اچھا تو نفس کے ذریعے اختیار ختم ہوا, اور وہ نفس کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ قوله تعالی, وہ اللہ تعالی کا یہ قول ہے, وما كان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا, اور نہیں ہے کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کے لیے, اذا قضى الله ورسوله امرا, جب فیصلہ فرما دیں اللہ اور اس کے رسول کسی معاملے کا, کہ ان يكون لهم الخيارۃ, کہ ان کو کوئی اختیار ہو, من امرهم, اللہ اور رسول کے حکم سے, اللہ اور رسول کے حکم سے ان کو کسی قسم کا اختیار. اب ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بھائی دیکھیے, ان یکون لہم, یہ پہلی ضمیر کس کو راجع ہے؟ مومن اور مومنہ کو, لیکن وہ چونکہ نکرہ ہے, سیاق نفی میں آیا ہے, اور نکرہ سیاق نفی میں آیا تو کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ عموم کا فائدہ دیتا ہے, تو لہذا عموم آیا, تو اس لیے ان کی طرف کون سی ضمیر راجع کی گئی؟ جمع والی ضمیر راجع کی گئی. اور آگے من امرہم کی ہم ضمیر کس کو راجع کی گئی؟ اللہ اور اس کے رسول کو. بھئی وہ تو تثنیہ کی ضمیر راجع ہونی چاہیے تھی, کہتے ہیں بھئی تعظیم کے طور پر, کس طور پر؟ تعظیم کے طور پر جمع کی ضمیر راجع کی گئی. بھئی آپ دوبارہ ترجمہ دیکھیے, اور نہیں ہے کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کے لیے کہ جب فیصلہ فرما دیں اللہ اور اس کے رسول کسی معاملے کا, کہ ان کو کوئی اختیار ہو اللہ اور رسول کے امر میں. اللہ اور رسول کے, جس نفس سے کیا پتا لگا بھائی, مومن مرد اور عورت کو اللہ کے اور رسول کے امر کے آنے کے بعد اختیار ہے؟ اختیار نہیں. اور اختیار کا نہ ہونا یہ تو کس کے اندر ہوتا ہے؟ وجوب. معلوم ہو امر بھی کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے ہوگا بھائی, کیونکہ جب امر آ جائے پھر اس کے بعد کسی قسم کا اختیار نہیں, اور کسی قسم کا اختیار نہ ہونا یہ تو کس میں ہوتا ہے؟ وجوب کی صورت میں. دیکھیے خود اسی آیت کا ترجمہ بھی کریں گے, لئن معناہ, اس لیے کہ اس آیت کا معنی یہ ہے جی, اس نص کا معنی یہ ہے کہ اذا حکم اللہ ورسولہ بامر, جب فیصلہ کر دیں اللہ اور اس کے رسول کسی امر کا. یہاں آپ کی کتابوں میں بامر ہے, اچھا بامر ہی ہونا چاہیے جی, جب فیصلہ فرما دیں اللہ اور اس کے رسول کسی معاملے کا, فلا یکون للمؤمن ولا مؤمنۃ, تو نہیں ہے کسی مومن مرد اور کسی مومنہ عورت کے لیے, ان یکون لہم الاختیار, کہ ان کو ان کے لیے کوئی اختیار ہو, من امرہما, دیکھا امرہما بتلایا کہ یہ امرہم کے ہم ضمیر کس کو راجع ہے؟ اللہ اور رسول کو راجع ہے بھائی, اللہ اور اس کے رسول کے حکم میں سے. بھئی اختیار نہیں ہے ان کو, بھئی اختیار کا کام کیا مانا؟ ان شاء قبل الامر و ان شاء لم یقبلوا, یعنی اگر وہ چاہیں تو قبول کر لیں اور اگر چاہیں تو قبول نہ کریں, یہ اختیار ان کو نہیں ہے. بل یجب علیہم الائتمار بامرہما, بلکہ واجب ہے ان پر تعمیل کرنا ان دونوں کے حکم کی. ائتمار کا معنی تعمیل کرنا, بلکہ واجب ہے ان پر کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی کیا کریں؟ حکم کی تعمیل کریں. ولا یکون ذلک الا فی الواجب, اور یہ نہیں ہوگا مگر کس کے اندر؟ واجب کے اندر ہی ہوگا. تو دیکھو نفس کے ذریعے اختیار کے ختم ہونے کا پتہ چلا, اور اختیار کا ختم ہونا تو صرف کس کے اندر ہوتا ہے؟ واجب کے اندر ہوتا ہے. معلوم ہوا امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب. جب امر آ جائے تو پھر اختیار نہیں رہتا, جب اختیار نہیں رہا پتہ لگا یہ کیا کس لیے آیا ہے؟ وجوب کے لیے آیا ہے. وقیل, اور بعض علماء نے یہ کہا ہے کہ وہ نفس یہ ہے بھائی جس اختیار کے ختم ہونے کا پتہ لگا, کہ نفس ہوا قوله تعالی, کہ وہ نفس جو ہے وہ اللہ کا یہ قول ہے, ما منعک الا تسجد اذ امرتک خطابا لابلیس اللعین. بھائی اللہ تعالی فرماتے ہیں, بھائی اللہ تعالی نے تمام فرشتوں کو اور ابلیس کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں, تمام فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا, تکبر کیا. تو اللہ نے فرمایا ما منعک اللہ تسجد, اللہ تسجد یہ لا زائدہ ہے مولانا, یہ کیا ہے؟ لا زائدہ ہے بھائی تحسین عبارت کے لیے. تو اللہ تعالی نے فرمایا ما منعک, کس چیز نے تجھے منع کیا تھا, کس چیز نے تجھے روکا تھا؟ ان تسجد, لا کیا ہے؟ زائد,
تو کیا ہو؟ دراصل انت سجد، کس چیز نے تجھے منع کیا تھا کہ تُو سجدہ کرے؟ اس امر تو کا، جب کس چیز نے تجھے منع کیا تھا سجدہ کرنے سے؟ اس امر تو کا، جب میں نے تجھے حکم دے دیا. معلوم ہوا جب حکم آ گیا اس کے بعد کسی قسم کا اختیار نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ اور معلوم ہوا جب اختیار نہیں وہ تو صرف کس کے اندر آتا ہے؟ وجوب کی صورت میں آتا ہے. تو اللہ، وہ اللہ کے اس قول سے ہے بھائی، ماں منع کا اللہ تسجد اذا امرتک، کس چیز نے تجھے روکا تھا کہ تو سجدہ کرے جب میں نے تجھے حکم دے دیا تھا؟ خطابا لابلیس اللعین، خطاب کرتے ہوئے ابلیس اللعین کو. اے ما بقی لک الاختیار بعد ان امرتک، یعنی تیرے لیے کوئی اختیار باقی نہیں تھا جب بعد اس کے جب میں نے تجھے حکم دے دیا تھا. فلما ترکت السجود، تو نے سجدوں کو، تو نے سجدہ کرنے کو کیوں چھوڑ دیا بھائی؟ سجود بھائی مستر ہے مولانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو نے سجدہ کرنے کو کیوں چھوڑ دیا بھائی؟ تو دیکھو بھائی، بعضوں نے کہا نص وہ ہے وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ، اس سے اختیار کے ختم ہونے کا پتہ چل رہا ہے. بس دوسرا قول بھی ذکر کیا، لیکن اس کو قیلہ کے ساتھ ذکر کیا بھائی. کس کے ساتھ؟ قیلہ کے ساتھ. آپ جانتے ہیں قیلہ صیغہ تمریض کہلاتا ہے، سمجھے؟ اس کے ذریعے کس کو ذکر کیا جاتا ہے؟ ضعیف قول کو ذکر کیا جاتا ہے، کمزور قول کو بھائی. تو اس دوسری قول کو قیلہ کے ساتھ ذکر کیا بھائی. معلوم ہوا پہلے قول کیا ہے؟ قوی ہے، قوی ہے بھائی. بھائی پہلے کو ترجیح کیوں دی؟ کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ وہاں پر صراحتن اختیار کے ختم ہونے کا پتہ چل رہا تھا، اور یہاں صراحتن اختیار کے ختم ہونے کے ذکر نہیں ہے بھائی. وہاں صراحتن تھا کہ اختیار نہیں ہے کسی مومن مرد اور مومن عورت کو اللہ کا حکم آ جانے کے بعد، اور یہاں پر یہ صراحتن نہیں ہے. ہاں البتہ التزامن مفہوم ہو رہا ہے، اس لیے کہ اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ جب میرا حکم آ گیا تھا، جب میں نے حکم دے دیا تھا، تو کس چیز نے تجھے سجدہ کرنے سے روکا؟ معلوم ہوا کہ اللہ کا حکم آنے کے بعد کسی قسم کا اختیار باقی نہیں تھا. تو اختیار کے ختم ہونے پر اس نے دلالت کی، لیکن کس طریقے پر؟ التزامن. اور پہلے نے کیا کی تھی؟ صراحتن. لہذا اس کو جی اس کو ذکر کیا بھائی قوی قول کے طور پر. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. واستحقاق الوعید لتارکہ، دوسری وجہ ذکر کر رہے ہیں، واستحقاق الوعید لتارکہ، اور اس لتارک الامر، اس امر کے چھوڑنے والے کا وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے، اس امر کے چھوڑنے والے کا وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے. بھائی وعید آئی ہے، جو امر کو چھوڑ دیتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑ دیتا ہے اور اس پر عمل نہیں کرتا، اس کے لیے وعید آئی ہے. اور یہ وعید بتلا رہی ہے کہ حضور علیہ السلام کے حکم پر عمل کرنا واجب ہے، ورنہ وعید نہ آتی. معلوم ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر پر کی تعمیل کرنا ضروری تھا، اس کو چھوڑنے کی اجازت، اگر چھوڑنے کی گنجائش ہوتی تو چھوڑنے والے کے لیے کوئی وعید آتی، اس کے چھوڑنے والے کے لیے وعید آئی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے والے کا وعید کا مستحق ہونا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے. معلوم ہو جب امر آ جائے اس کے بعد اس کے چھوڑنے کی گنجائش نہیں، اور چھوڑنے کی گنجائش نہ ہونا یہ کس میں ہوتا ہے؟ مندوب میں، مباح میں، یا واجب میں؟ واجب. واجب کے اندر چھوڑنے کی گنجائش نہیں ہوتی، مندوب اور مباح میں تو چھوڑنے کی گنجائش. معلوم ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے کی گنجائش نہیں، وہ کیا ہے؟ واجب ہے، اس پر عمل کرنا واجب ہے بھائی. تو کہتے ہیں واستحقاق الوعید لتارکہ، اور اس کے امر کو چھوڑنے والے کا وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے. کہتے ہیں عطف علی قولہ انتفاء الخیارتی، یہ عطف ہے ماتن کے ماقبل میں جو قول آیا تھا انتفاء الخیار، اختیار کے منتفی ہونے پر، الی آخری آخر تک. اے انما قلنا، ہم نے یہ کہا کہ ان موجبہ الوجوب، کہ امر کا موجب کیا ہے؟ اس کا حکم وجوب ہے. لاستحقاق الوعید لتارک الامر بالنسی، بوجہ اس امر کو چھوڑنے والے کے وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے، نس کی وجہ سے، اس امر کو چھوڑنے والے کا وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے، نس کی وجہ سے، اس کا وعید کا مستحق ہونے کی وجہ سے ہم نے یہ کہا کہ امر کا موجب کیا ہے؟
وجوب ہے، اس کے وجوب آئے گا. اور وہ نص کیا ہے؟ وہ قوله تعالی، وہ اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے، فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنة او یصیبهم عذاب علیم. پس چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ، بچیں وہ لوگ، ڈریں بچیں، دونوں جو بھی ترجمہ مناسب سمجھیں. پس چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ، الذین یخالفون عن امره، جو مخالفت کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی. ڈریں کس بات سے؟ ڈریں کہ ان تصیبہم فتنۃ، کہ ان کو کوئی فتنہ پہنچے دنیا میں، او یصیبہم عذاب علیم، یا ان کو دردناک عذاب پہنچے. کہاں پر؟ آخرت میں. تو چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں کہ ان کو دنیا میں کوئی فتنہ پہنچے یا ان کو آخرت میں. تو انہیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ انہیں کوئی فتنہ پہنچے یا انہیں کوئی دردناک عذاب پہنچے. دیکھیے خود معنی کر رہے ہیں، میں نے بھائی میں نے بتلایا امر ہی سے کیا مراد ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امر. اور فتنہ کہاں پر ہوگا؟ دنیا میں. اور عذاب علیم کہاں پر ہوگا؟ آخرت میں. خود شارع بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں فلیحذر الذین یخالفون عن امر الرسول علیہ السلام، پس چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ جو مخالفت کرتے ہیں حضور علیہ السلام کے امر کی. آیت نے کیا تھا؟ عن امری ہی، ضمیر کا مرجع بتلا دیا، کس کو راجع ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. ویترکونہ، اور اس کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ تفاصیل تفسیری ہے مولانا، یہ یخالفون کی تفسیر بیان کی جا رہی ہے. حضور علیہ السلام کے امر کی مخالفت کرتے ہیں، کیا معنی مخالفت کرتے ہیں؟ یترکونہ، اسے چھوڑ دیتے ہیں. تو معلوم ہے مخالفت کا کیا معنی ہے؟ عمل کو چھوڑ دینا، اس امر پر عمل کو چھوڑ دینا. تو انہیں چاہیے، انہیں بچنا چاہیے، ان تصیبہم فتنۃ فی الدنیا او عذاب علیم فی الآخرہ، کہ ان کو کوئی فتنہ پہنچے دنیا کے اندر یا دردناک عذاب پہنچے آخرت کے اندر. وَهَذَا الْوَعِيدُ لَا يَكُونُ إِلَّا بِتَرْكِ الْوَاجِبِ، اور یہ وعید نہیں ہو سکتی مگر واجب ہی کے چھوڑنے پر. واجب ہی کے چھوڑنے، اسے کہ مندوب پر تو چھوڑنا جائز ہوتا ہے، مباح کا چھوڑنا بھی جائز ہوتا ہے. ہاں کس کس چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوتی؟ وجوب کی. تو یہاں بھی یہ بات کی، عمل کو، امر کو کیا کیا تم نے؟ چھوڑ دیا، حالانکہ اس کے تو چھوڑنے کی اجازت نہیں تھی. اس نے بھی کس پر دلالت کی؟ وجوب پر. تو کہتے ہیں وہاد الوعید لا یکون الا بترک الواجب، اور یہ وعید نہیں ہو سکتی مگر کس پر، کس کے لیے؟ مگر واجب کے چھوڑنے پر ہی. ولیکن یرید علیہ، لیکن اس پر یہ کہ دو اعتراض وارد ہوتے ہیں، آگے دو اعتراض ذکر کرنے لگے ہیں. دلیل سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہ نفس کے اندر، نفس میں جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے والے کے لیے وعید آئی ہے. معلوم ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے کی اجازت نہیں، اس پر عمل کرنا واجب ہے. معلوم ہو امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے. لیکن ولیکن یرید علیہ، لیکن اس پر اشکال ہوتا ہے کہ انہ موقوف، کہ یہ جو دلیل ہے یہ موقوف ہے، علی ان یکون ھذا الامر ایضا للوجوب، کہ یہ امر جو آیا فلیحذر، یہ کیا آیا؟ امر. آپ کی دلیل اس بات پر موقوف ہے کہ یہ امر ایضا للوجوب، اسے کس لیے ہونا چاہیے؟ وجوب کے لیے ہونا چاہیے. وہ ممنوع، اور یہ ممنوع ہے، یہ بات تسلیم نہیں، کیونکہ یہی تو آپ کا دعویٰ ہے. بھائی دیکھیے، سب سے پہلے یہ سمجھ لیجئے، یہاں پر حکم لگایا گیا ہے ذات مع الوصف پر. بھائی کیا حکم لگایا گیا ہے؟ ذات مع الوصف. بھائی دیکھیے، جب بھی ذات مع الوصف پر کوئی حکم لگایا جائے تو وہاں پر حکم کی علت کا بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ اس حکم کی علت یہ وصف ہے. دراصل اس حکم کی علت کیا ہے؟ مثلا میں آپ کو کہتا ہوں اکرم زیدن، زید کا اکرام کرو. کوئی وجہ پتہ لگی کیوں اکرام کرنے کا میں کہہ رہا ہوں؟ نہیں، صرف اتنا پتا ہے زید کا اکرام کرنا ہے. اور کیوں کرنا ہے؟ وجہ پتہ لگی، علت کا کوئی پتہ نہیں. لیکن اگر میں ذات حال وصف ذکر کر دیتا ہوں، مثلا میں کہتا ہوں اکرم العالم، اس عالم کا کیا کرو؟ اکرام کرو. اب آپ کو علت، اب میں نے صرف ذات ذکر کی ہے یا ذات مع الوصف ذکر کی ہے؟ ذات مع الوصف. اور جب ذات مع الوصف پر کیا حکم لگایا کہ تم کیا کرو؟ اس کا اکرام کرو. تو جب
ذات حال وصف ہوئی ذکر ہوئی تو اس وصف نے بتلا دیا کہ یہ وصف ہی دراصل کیا ہے اس حکم کی علت ہے. معلوم اکرام کی علت کیا ہے, کیوں اکرام کرنے کا کہا جا رہا ہے, کیوں اکرام کیا جائے گا؟ علم کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ علم کی وجہ سے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ اکرام کرنے کی علت کیا ہے؟ علم ہے, عالم ہونا ہے اس کا. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو لہذا جب محض ذات پر ایک حکم لگایا جائے اس کی علت کا پتہ نہیں چلتا, لیکن جب ذات حال وصف پر کوئی حکم لگایا جائے اس کے بارے میں کوئی حکم بیان کیا جائے تو وہاں اس حکم کی علت کا بھی پتہ لگ جاتا ہے. اب دیکھیے ذرا آیت میں بھائی, آیت میں آیا ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, پس چاہیے کہ ڈریں وہ لوگ جو مخالفت کرتے ہیں حضور علیہ السلام کے حکم کی. کس کو کہا جا رہا ہے؟ کون ڈریں؟ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرنے والے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے. کس چیز سے ڈرنا, کس چیز سے بچنا چاہیے؟ کہ انہیں کوئی دنیا میں فتنہ پہنچے یا آخرت میں دردناک عذاب پہنچے. اچھا تو یہاں پر پتہ لگا, یہاں پر پتہ لگا کہ یہ جو فتنہ پہنچے گا یا دردناک عذاب پہنچے گا اس کی علت کیا ہے؟ کیونکہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کی ہے. تو دیکھو الذین کے ساتھ ذات مال وصف ذکر ہوئی, الذین یخالفون عن امره, یہاں ذات کے ساتھ کیا کیا آ گیا, کیا آ گیا ساتھ اس کے وصف, تو علت کا بھی پتہ لگ گیا کہ یہ ان کو ڈرنا چاہیے فتنے اور عذاب علیم سے. کس وجہ سے ڈرنا چاہیے؟ کیونکہ یہ کیا کرتے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو جب یہاں آیا امر فلیحذر, کیا آیا؟ امر, اور فتنے اور عذاب علیم سے معلوم ہوا ڈرنا اور بچنا واجب ہے. فلیحذر کیا آیا؟ امر آیا, اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے. تو لہذا معلوم ہوا فتنے اور دردناک عظیم میں واقع ہونے سے اپنے آپ کو بچانا واجب ہے, بچانا. اور فتنہ اور عذاب آئے گا کس وجہ سے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کے مخالفت کی وجہ سے. تو معلوم ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت سے بھی اپنے آپ کو بچانا واجب ہے. معلوم ہو فلیحذر امر ہے, اور اس سے پتہ لگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے چھوڑنے سے اپنے آپ کو بچانا واجب ہے. معلوم ہوا امر کس لیے آیا کرتا ہے؟ وجوب. معلوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے کی گنجائش نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ, دلیل سمجھ میں آئی کہ یہاں حکم لگایا گیا ذات مال وصف پر, اور ذات مال وصف کی وجہ سے علت کا پتہ لگ گیا. جب علت کا پتہ لگ گیا کہ یہ حکم ہے اس سے تم بچو, اور اس کی علت یہ ہے, جب اس سے بچو گے, بچنا ضروری ہے, اور اس سے بچیں گے کس طرح؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت نہ کی جائے. تو معلوم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت کرنا یعنی اس کو چھوڑنے کی بھی گنجائش, اس پر عمل کرنا واجب ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ اب اس پر اعتراض کرنے والا اعتراض کرتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے فلیحذر کیا ہے, امر آیا, اور آپ نے کیا کہا یہ امر کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے ہے. کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے ہے. کہتے ہیں بھائی یہی تو آپ کا, اس کے لیے تو دلیل چاہیے بھائی, یہ ایسا دعویٰ ہے جس کے لیے کیا چاہیے. آپ کا دعویٰ ہی دراصل یہ تھا کہ امر کس لیے آیا کرتا ہے؟ امر وجوب کے لیے آیا کرتا ہے. تو یہاں پر آپ فلیحذر کے ذریعے وجوب ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے حکم کے مخالف کو چھوڑنے سے اپنے آپ کو بچانا واجب ہے. یہ واجب وجوب کہاں سے آپ نے ثابت کیا؟ امر کے صیغے سے ثابت کیا. تو امر کے صیغے سے پہلے یہ تو ثابت کریں کہ امر کا صیغہ وجوب کے لیے آیا کرتا ہے. یہی تو آپ کا دعویٰ ہے کہ امر کا صیغہ کس لیے آتا ہے, اور دلیل میں بھی کیا ذکر کر رہے ہیں کہ یہ دیکھو یہ امر آیا اور امر آتا ہے وجوب کے لیے. معلوم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے سے اپنے آپ کو بچانا. یہ تو بھائی آپ نے دعوے کو اس کے لیے دلیل چاہیے تھی, اور آپ نے دعوے ہی کو کس میں ذکر کر, دعوے کو دلیل بنا دیا. کیا بنا دیا؟ دلیل بنا دیا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لہذا کہتے ہیں آپ کی یہ دلیل اس وقت تام ہوگی جب یہ طے ہو جائے کہ فلیحذر وجوب کے لیے ہے.
تو اس کے لیے دلیل چاہیے, اور دلیل چاہیے تو آپ دعوے کے تو آپ اسی دعوے کو دلیل کے طور پر ذکر کر رہے ہیں, یہ تو مصادرہ علی المطلوب ہے. یہ کیا ہے؟ مصادرہ علی المطلوب ہے بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ آپ نے کیا کہا؟ یحذر کس لیے آیا ہے؟ امر کا صیغہ. اور کس لیے آیا ہے؟ وجوب کے لیے آیا ہے, کیونکہ امر کا صیغہ ہے. کہتے ہیں بھائی یہ عجیب بات ہے, آپ کا دعویٰ یہ تھا کہ امر وجوب کے لیے ہے, اور دلیل کے طور پر کس کو ذکر فرما رہے ہیں؟ فل یا حضر کو, اور یہ بھی کیا ہے؟ امر ہے. اور امر کس لیے آپ کہتے ہیں آتا ہے؟ وجوب کے لیے. معلوم ہو یہ صیغہ بھی کس کے لیے آیا؟ وجوب. بھائی یہ تو آپ کا دعویٰ تھا, آپ دعوے کو دلیل کے اندر لے آئے, اسی دعوے کو آپ نے دلیل بنا دیا. بھائی ہمیں تو یہ تسلیم نہیں ہے کہ امر وجوب کے لیے آتا ہے, اور آپ نے اسی کے لیے کیا کر دیا؟ دعوے ہی کو کیا بنا دیا؟ دلیل بنا دیا. تو یہ تو درست نہیں ہے بھائی, یہ تو مصادرہ علی المطلوب ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ مصادرہ علی المطلوب ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یاد رکھیے مصادرہ علی المطلوب بھائی. مصادرہ مفعلہ, اس کا لغوی معنی ہے اصرار کرنا, اصرار کرنا. تو مصادرہ علی المطلوب کا لغوی معنی کیا ہوا؟ مطلوب اور مقصود, یعنی نتیجے اور دعوے پر اصرار کرنا. کیا کرنا؟ نتیجے اور دعوے پر اصرار کرنا کہ یہ اسی طرح ہے, دلیل کوئی نہیں, اور اس پر کیا کیا جا رہا ہے؟ اصرار کیا جا رہا ہے بھائی. اور اصطلاح میں کہتے ہیں مصادرہ علی المطلوب کہ نتیجے کو دلیل کا جز بنا دیا جائے. نتیجے کو کیا کیا جائے؟ دلیل کا جز. یا یوں کہو دعوے کو دلیل کا جز بنا دیا جائے بھائی, دعوے کو دلیل کا جز. مثلا آپ کا دعویٰ یہ ہے الانسان ضاحکن. کیا دعویٰ ہے آپ کا؟ الانسان ضاحکن. آپ اس پر دلیل پیش کرتے ہیں, کیا دلیل؟ غور سے سننا. الانسان بشر. انسان کیا ہے؟ بشر ہے. وکل بشر ضاحک. اور ہر بشر کیا ہے؟ ضاحک ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ حد اوسط کیا ہے یہاں پر؟ بشر کا لفظ دونوں میں آ رہا ہے, اس کو گرا دو, کیا نتیجہ نکلا؟ الانسان ضاحک. دعویٰ کیا تھا؟ الانسان ضاحک. اور دلیل کیا ذکر کی؟ الانسان بشر, یہ ہے صغرا, اور کل بشر ضاحک. ہر بشر کیا ہے؟ ضاحک ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ الانسان ضاحک. کہتے ہیں یہ مصادرہ علی المطلوب ہے کہ آپ نے دعوے ہی کو دلیل کا جز بنا دیا. کس طرح؟ دعوے کا دعویٰ کیا تھا؟ الانسان ضاحک. اور آپ نے کبرا کیا بنایا؟ کل بشر. کلو بشر انسانی کو تو کہتے ہیں, وہ آپ نے نتیجے کبرا گویا یہی بن گیا الانسان ضاحک. الانسان و بشر کس کو کہتے ہیں؟ انسان ہی کو تو کہتے ہیں. تو کلو بشر ضاحک گویا آپ نے کیا کہہ دیا؟ الانسان ضاحک. اور یہ ہے کبرا. معلوم ہوا آپ نے نتیجے کو کس کا جز بنا دیا؟ دلیل ہی کا جز. دعوے کو دلیل میں ہی ذکر کر دیا, اسی کو دلیل بنا دیا. بات سمجھ میں آئی؟ تو آسان لفظوں میں یوں کہہ لو بھائی کہ دعوے ہی کو دلیل بنا دینا, یہ کیا کہلاتا ہے؟ مصادرہ علی المطلوب کہلاتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب اعتراض سمجھو بھائی کہ یہاں مصادرہ علی المطلوب ہے لازم آ رہا ہے. کس طرح؟ کہ اے ماسن, آپ نے کیا کہا کہ اس امر کو چھوڑنے والا کس چیز کا مستحق ہے؟ وعید کا مستحق ہے. کس کے ذریعے؟ نص کے ذریعے. اور نص کیا آئی ہے؟ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ, چاہیے کہ کیا کریں؟ وہ لوگ ڈریں جو کیا کرتے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں. معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے ڈرنا واجب ہے. تو معلوم ہوا یہ امر کس لیے آیا؟
وجوب کے لیے آیا. تو بھائی آپ کا تو دعویٰ یہ تھا, دلیلیں کس کی چل رہی ہیں کہ امر کس کے آیا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے ہوتا ہے. تو یہ تو آپ کا دعویٰ تھا اور آپ نے اسی کو دلیل میں ذکر کر دیا کہ فلیحذر امر آیا, اور امر کس لیے ہوا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے ہوتا ہے. تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی وجوب کے لیے آیا. معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے ڈرنا واجب ہے, اور مخالفت سے ڈرنا واجب کس صورت میں ہوگا؟ کہ جب امر کس کے لیے ہو؟ وجوب کے لیے ہو. بھائی عجیب بات ہے, دعوے کو ہے آپ نے دلیل بنا دیا, صغرا کبرا بنا لو بھائی, بات اور واضح ہو جائے گی. آپ کہتے ہیں فلیحذر, دعویٰ کیا ہے؟ الامر للوجوب, امر کس لیے ہوتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے. اب ذرا صغرا کبرا بناؤ کہ یہاں فلیحذر امر آیا, اور فلیحذر یہ امر ہے, فلیحذر امر یہ امر ہے, اور وَالْأَكُلُّ أَمْرٍ لِلْوُجُوبِ, اور ہر امر کس کے لیے ہوتا ہے؟ وجوب کے لیے. تو فَلْيَحْذَرْ بھی کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے. تو یہاں بھی آپ دیکھیے کبرا آپ نے وہی بنا دیا, دعویٰ کیا تھا؟ الْأَمْرُ لِلْوُجُوبِ, اور کبرا بھی کیا ہے؟ كُلُّ أَمْرٍ لِلْوُجُوبِ. تو یہ مصادرہ علی المطلوب ہے بھائی. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو پہلے یہ تو ثابت کرو کہ یہ امر وجوب کے لیے ہے, پھر پتہ چلے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت سے ڈرنا واجب ہے. واجب ہے بھائی. مصادر علی المطلوب کس کو کہتے ہیں؟ اس کے دعوے کو دلیل کا جز بنا دیا جائے. تو یہاں بھی آپ نے کیا کر دیا؟ دعوے کو دلیل کا جز بنا دیے. کس طرح؟ کہ فلیحذر امر آیا, اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے. معلوم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے سے اپنے آپ کو بچانا بھی واجب ہے, کیونکہ امر کا صیغہ آیا, اور امر کس لیے آیا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے. تو یہ آپ نے دعویٰ بھی یہ تھا کہ امر وجوب کے لیے آتا ہے, اور دلیل میں بھی فلیحذر امر کا صیغہ ذکر کر رہے ہیں کہ وہ وجوب کے لیے ہے. تو گویا آپ نے کیا کیا؟ دعوے کو دلیل کا جز بنا دیا. تو یہ کیا ہے؟ مصادرہ علی المطلوب ہے. ایک تو یہ اعتراض ہوا. اعتراض سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں ولیکن یرید علیہ, لیکن اس پر یہ بات سے یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ انہ موقوف علی ان یکون ھذا الامر ایضا للوجوب, کہ یہ آپ کی دلیل جو ہے موقوف ہے اس بات پر کہ یہاں بھی امر کس کے لیے ہو؟ وجوب کے لیے ہو. وہو ممنوع, اور یہ بات ممنوع ہے, یعنی ہمیں تسلیم نہیں ہے. تو اس کے لیے دلیل چاہیے, اور دلیل میں پھر آپ اسی دعوے کو ذکر کریں گے تو پھر کیا خرابی لازم آئے گی؟ مصادرہ علی المطلوب کی خرابی لازم آئے گی. وَأَنَّهُ, دوسرا اعتراض یہ کہ انہ لما لا يجوز ان تكون المخالفه على وجه الانكار دون ترك, کہ یہ جائز, یہ کیوں نہیں جائز بھائی؟ بھائی آپ نے کیا کیا؟ مخالفت کا کیا معنی کیا؟ اوپر میں نے بتلایا تھا ويتركونه, کیا ہے عطف تفسیری, کس کا معنی بیان کیا جا رہا ہے؟ مخالفت کا. معلوم ہو مخالفت کا کیا معنی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کی مخالفت کرنا, یعنی ان کے امر کو چھوڑ دینا. کہتے ہیں آپ نے مخالفت کا معنی ترک عمل کی کیے, آپ اس کا معنی یہ کیوں نہیں جائز کہ اس کا معنی انکار امر سے کیا جائے؟ اس کا کیا معنی کیا جائے؟ یعنی وہ لوگ جو حضور علیہ السلام کے حکم کا انکار کرتے ہیں. تو مخالفت کا معنی آپ نے کیا ترک عمر, ترک عمر کے بجائے اس کا کیا معنی کیا جا سکتا ہے؟ انکار امر کا بھی تو اس کا معنی کیا جا سکتا ہے. تو وہ لوگ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کا انکار کرتے ہیں, انہیں ڈرنا چاہیے کہ انہیں دنیا میں کوئی فتنہ پہنچے یا آخرت میں دردناک عذاب پہنچے بھائی. تو لہذا اگر آپ اس کو کس پر محمول کر لیں؟ انکار امر پر. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا انکار کون کرتے ہیں؟ کافر کرتے ہیں بھائی. کون کرتے ہیں؟ کافر. جو انکار کرتے ہیں وہ کافر ہیں بھائی. اور معلوم ہوا یہ وعید تاریخ امر کے لیے ہے ہی نہیں, یہ وعید تو منکر امر کے لیے ہے, یعنی کافر کے لیے ہے. کس کے لیے ہے؟ آپ نے اس کو کس چیز کے لیے دلیل بنایا؟ کس چیز کے لیے دلیل بنایا؟ ترک امر کے لیے, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امر کو چھوڑنے والا کس چیز کا مستحق ہے؟ وعید کا. آپ مخالفت کا معنی انکار امر کے کر لیں, تو اب وعید کا مستحق تاریخ امر نہ ہوا بلکہ کون ہو گیا؟ منکر امر. کون؟ منکر امر جو ہے وہ وعید کا مستحق ہوا, اور منکر امر کون ہے؟ کافر ہے. تو معلوم ہو یہ آیت, یہ وعید تو کس کے بارے میں ہے؟ کافروں کے بارے میں ہے. وہ مومن جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کو چھوڑ دیتا ہے اس سے یہ متعلق ہی, اس کے بارے میں ہوتی تو پھر آپ کہتے دیکھو یہاں ترک امر کے بارے میں وعید آئی ہے. معلوم ہو امر کو چھوڑنے کی اجازت نہیں,
امر پر عمل کرنا واجب ہے، معلوم ہوا امر کس سے آیا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے، پھر آپ کی دلیل بن جاتی، امر کس سے آیا کرتا ہے؟ وجوب کے لیے، کیونکہ تاریخ امر کے لیے کیا آ گئی؟ وعید آ گئی، لیکن ہم نے کہا کیا کس پر محمول کر لیں؟ انکار امر پر، وَأَنَّهُ لِمَ لَا يَجُوزُ أَن تَكُونَ الْمُخَالِفَةُ عَلَى وَجْهِ الْإِنْكَارِ دُونَ التَّرْكِ، اور یہ کیوں نہیں جائز کہ مخالفت انکار کے طریقے پر ہونا کہ ترک، تو آپ انکار امر کے پر محمول کر لیں اس کو، کہتے ہیں والجواب، جواب اس کا یہ کہ ان سیاق الکلام دال علی ان هذا الامر للوجوب بدون احتیاج الى برهان ومصادره على المطلوب، یہ سیاق کلام اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ یہ امر وجوب کے لیے ہے، یہ امر کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے ہے، بدون احتیاج الى برهان ومصادره على المطلوب، بغیر کسی دلیل اور بغیر کسی مصادره على المطلوب، اس کی احتیاج ہی نہیں ہے، نہ تو کسی دلیل کی ضرورت ہے اور نہ مصادرہ علی المطلوب، پھر دلیل کے اندر ہم پھر اسی دعویٰ کا ذکر کریں اور مصادرہ علی المطلوب لازم ہے، ایسا بھی نہیں، یہاں کسی دلیل کی ضرورت ہی نہیں، کلام کا چلاؤ خود بتلا رہا ہے کہ امر وجوب کے لیے ہے، اس لیے کیونکہ کیا کہا جا رہا ہے، بچائیں وہ اپنے آپ کو، کس چیز سے بچائیں؟ فتنے سے یا دردناک عذاب سے، اور فتنے اور دردناک عذاب جو ہے یہ ناپسندیدہ چیز ہے، اور ناپسندیدہ چیز سے اپنے آپ کو بچانا مستحب یا مباح ہوتا ہے یا ضروری ہوتا ہے؟ یہ تو ضروری ہوتا ہے، معلوم ہوا کہ بچانا اپنے آپ کو ضروری ہے، معلوم ہوا یہ امر یہاں کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے ہے، اس کے لیے کسی دلیل وغیرہ کی ضرورت کی نہیں، کہ آپ پھر ہمیں بعد میں کہیں کہ یہ تو آپ نے مصادرہ علی المطلوب کیا ہے، وہ تو ہم جب دلیل ذکر کریں گے تب مصادرہ علی المطلوب آئے گا، لیکن یہاں تو کسی دلیل کی ضرورت ہی نہیں ہے، خود کلام کا چلاوی کیا بتلا رہا ہے کہ یہ کس لیے آیا ہے؟ یہ وجوب کے لیے آیا ہے، آپ نے پہلا اعتراض یہ کیا تھا کہ پہلے یہ تو ثابت کرو کہ فل یحضر سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ وجوب، کہ یہ امر ہے، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب، معلوم ہوا بچنا بھی کیا ہے؟ واجب ہے، کہتے ہیں بھئی سیاق کلام بتلا رہا ہے کہ امر کس پر دلالت کر، یہ کس لیے آیا ہے؟ وجوب کے لیے آیا ہے، بدون احتیاج الى برهان ومصادره على المطلوب، بغیر کسی ضرورت کے دلیل کے یا مصادرہ على المطلوب کے، سیاق کلام سے یہ بات سمجھ نہیں آ جاتی ہے کہ یہ امر کس لیے آیا ہے؟ وجوب کے لیے، اس لیے کہ یہاں پر وعید آئی ہے کہ ان لوگوں کو کیا پہنچے گا، دنیا میں فتنہ یا آخرت میں دردناک عذاب، اور فتنہ اور دردناک عذاب کیا ہیں؟ ناگوار ناپسندیدہ چیزیں ہیں، اور ناپسندیدہ چیز سے بچنا مندوب اور مباح ہوتا ہے یا ضروری ہوتا ہے؟ ضروری ہوتا ہے، معلوم ہوا یہ امر کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے ہے، اس کے لیے کسی دلیل یا مصادرہ علی المطلوب کی ضرورت ہی نہیں ہے، سیاق کلام سے یہ بات خود بخود سمجھ میں آ جاتی ہے، یہاں کسی دلیل کی احتیاج ہی نہیں ہے کہ فلیحذر یہاں کس لیے آیا ہے؟ وجوب کے لیے آیا ہے، تو پہلے اعتراض کا کیا ہو گیا؟ جواب ہو گیا، اور دوسرا آپ نے کہا کہ مخالفت کو ترک امر پر محمول نہ کریں، بلکہ اس کو کس پر محمول کریں؟ انکار امر پر محمول کیوں نہیں کر لیتے؟ تو اس صورت میں یہ کافر کے بارے میں ہو جائے گی، کہتے ہیں بھئی یہ جو کہ المخالفت جو ہے عربوں کے نزدیک جو استعمال ہوتا ہے اور اس کا اطلاق ہوتا ہے، وہ ترک عمل پر ہوتا ہے، انکار عمل پر نہیں، جب کہتے ہیں فلاں نے میری مخالفت کی تو کیا معنی ہوتا ہے؟ کہ اس نے میرے امر پر عمل کو ترک کر دیا، انکار کا اس سے مراد نہیں ہوتا، انکار پر اس کا اطلاق نہیں کیا جاتا، تو جواب دے رہے ہیں کہ وان المخالفت فی استعمالہم، اور مخالفت جو ہے وہ عربوں کے استعمال کے اندر، انما تطلق علی ترک العمل به، وہ ترک عمل عمل بالامر کے پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، فتامل، آپ کیا کر لیجئے اس مقام پر غور کر لیجئے، بھائی سمجھ میں آیا بھائی، انہوں نے کیا کہا تھا کہ آپ اس مخالفت کو کس پر محمول کر لیں؟ انکار امر پر محمول کر لیں، ترک عمل پر محمول نہ کریں، یہ بھی تو جائز ہے، کہتے ہیں نہیں بھائی، مخالفت کا لفظ جب عرب استعمال کرتے ہیں تو وہ اس کا اطلاق کس پر کیا کرتے ہیں؟ ترک عمل پر کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں، نیز مولانا آیت کے اندر بھی کہ یہاں ترک امر ہی مراد ہے، انکار امر مراد نہیں، اس لیے کہ یہاں کیا ذکر ہو رہا ہے کہ جو حضور علیہ السلام کے امر کی مخالفت کرتے ہیں ان کو دو باتوں میں سے ایک بات تکلیف، دو تکلیفوں میں سے ایک تکلیف پہنچے گی، یا تو دنیا میں کیا پہنچے گا؟ فتنہ، یا آخرت میں دردناک عذاب، معلوم دو چیزوں میں سے ایک پہنچے گی، معلوم جب دنیا میں تکلیف یا فتنہ پہنچ گیا تو آخرت میں دردناک عذاب نہیں ہوگا،
اور حالانکہ کافروں کو تو آخرت میں کیا ہوگا, ہر حال میں دردناک عذاب ہوگا. یہ بھی اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ یہاں مخالفت سے انکار امر نہیں مراد بلکہ کیا مراد ہے, ترک امر مراد ہے. ولدلالت الاجماع والمعقول, اور اسی طرح اجماع کی دلالت اور معقول کی دلالت, بھئی یہ دلائل کر رہے ہیں کس چیز کے, کہ امر کس لیے آتا ہے, وجوب کے لیے. تو کہتے ہیں اجماع کی دلالت اور معقول کی وجہ سے بھی عطف علی ما قبلہ, یہ عطف ہے ما قبل پر. اور فی بعض النسخ, اور بعض نسخوں کے اندر عبارت یوں آئی ہے متن کی, وَقَذَا دَلَالَتُ الْإِجْمَاعِ وَالْمَعْقُولِ يَدُلَّانِ عَلَيْهِ, اور اسی طرح اجماع اور معقول کی دلالت یہ دونوں, يَدُلَّانِ عَلَيْهِ, وہ بھی اس پر کیا کرتے ہیں, دلالت کرتے ہیں. کس چیز پر دلالت کرتے ہیں, کہ امر کس لیے ہوتا, امر کا حکم کیا ہے, وجوب ہے. تو دیکھیے یہ جو متن میں آیا ولی دلالت الاجماع والمعقول, یہ تو مرکب ناقص ہے بھائی, مفرد ہے یعنی جملہ نہیں. اور بعض نسخوں میں آیا وقضاء دلالت الاجماع والمعقول ید اللہ, یہ تو کیا ہے, جملہ ہے. تو اگر یہ اسی طرح متن ہو جیسے اس وقت آیا ہے تو اس صورت میں تو ماقبل پر عطف ہوگا. ماقبل میں کیا آیا تھا, لاستحقاق الوعید لتارکہ, اور کیا آیا تھا, لانتفاء الخیارۃ عن المامور بالامر بالنصب, تو انہی پر عطف ہو جائے گا. لیکن اگر یہ جملہ ہو تو جملے کا عطف جملے پر ہوا کرتا ہے, مفرد پر نہیں ہوا کرتا. پھر اس کا عطف کس پر ہے, کہتے ہیں اس صورت میں ماقبل کے جو مرکب ناقص تھا اس کے مضمون پر عطف ہو جائے گا. اس سے جو بات سمجھ میں آ رہی ہے, جو مضمون سمجھ میں آ رہا ہے, وہ کیا ہے, اس پر عطف ہو جائے گا. کیونکہ مفہوم کیا ہے, اس کا مضمون کیا ہے ماقبل کا, وہ تام ہے بھائی. کس طرح, کہ دیکھیے بھائی انہوں نے کیا کہا, والاستحقاق ہے نا, لام کے تحت آیا بھائی, والاستحقاق الوعید لتارکہ, کہ اس کا تارک کس چیز کا مستحق ہوتا ہے, وعید کا مستحق ہوتا ہے. دیکھو یہ معنی نکل آیا یا نہیں بھائی, تارک امر کیا ہوتا ہے, وعید کا. تو یہ مضمون ہے جو سابق کا وہ مرکب تام ہے وہ, اور اس پر یہ مرکب تام کیا ہو جائے گا, اس کا عطف ہو جائے گا بھائی. وحاصلہ, حاصل کلام یہ ہے کہ ان دلالت الاجماع تدل, کہ اجماع کی دلالت وہ دلالت کرتی ہے بھائی, کہ اعلی ان الامر للوجوب بھائی, کہ امر کس لیے آتا ہے, وجوب کے لیے آتا ہے. لانہم اجمعوا, اس لیے کہ علماء نے اس بات پر اجماع کیا ہے, کہ اعلی ان کل من اراد ان یطلب فعلا من احد, کہ جو شخص بھی ارادہ کرے کسی سے فعل کو طلب کرنے کا, لا یطلب الا بلفظ الامر, تو اس کو طلب نہیں کرے گا مگر کس لفظ کے ذریعے, امر کے لفظ کے ذریعے. معلوم ہوا طلب کے لیے, طلب فعل کے لیے کون سا لفظ استعمال کیا جائے گا, امر. یہ بات تو اس پر تو اجماع ہے. دوسری بات, والکمال فی الطلب هو الوجوب, کہ طلب کے اندر کمال کیا ہے, وہ وجوب, یعنی کامل درجے کی طلب کس کے اندر, کس صورت کے اندر ہے, وجوب کے اندر بھائی. ایک طلب مباح کے اندر بھی ہے بھائی, مندوب کے اندر بھائی, اس میں بھی طلب ہے, لیکن کس درجے کی ہے, ادنا درجے کی طلب ہے. اور کامل درجے کی طلب کیا ہے, کہ جس فعل کا امر کر رہے ہیں اس کے چھوڑنے کی اجازت نہ ہو. تو معلوم وہ کمال درجے کی طلب کس کے اندر ہے, وجوب میں ہے. یہ دوسری بات ہوئی. والاصل النفی الاشتراکی, اور اصل کیا ہے, اشتراکی نفی ہے بھائی. دیکھیے ایک لفظ ہے استعمال ہو رہا ہے دو تین معنی کے اندر, اب وہاں دو استعمال آ گئے, ہو سکتا ہے یہ لفظ ہر ہر معنی کے لیے الگ وضع کیا گیا ہو, تو یہ کیا ہے, اشتراک. اور ہو سکتا ہے ایک معنی حقیقی ہو اور باقی معنی کیا ہو, مجازی ہو. سمجھ میں آیا, تو کہتے ہیں اصل یہ ہے کہ لفظ جب ایسا موقع آ جائے تو لفظ کو مجاز پر محمول کرنا چاہیے اور اشتراک کی کیا کرنی چاہیے, نفی کرنی چاہیے. یہ ضابطہ ہے بھائی. تو کتنی باتیں ہو گئیں یہاں پر, تین باتیں. ایک تو اس بات پر اجماع ہوا ہے کہ جو شخص بھی کسی سے کسی فعل کو طلب کرے گا وہ کس کے لیے طلب کرے گا, امر کے ذریعے. دوسری بات کیا ہوئی یہاں پر, کہ طلب کامل کس میں ہے, کس صورت میں ہے,
وجوب کی صورت میں ہے. اور تیسری بات یہ کہ اشتراک کی کیا ہو؟ نفی ہو. یعنی مجاز پر محمول کرنا چاہیے اور اشتراک کی یہ مسلمہ قانون ہے. فتعین ان موجبہ الوجوب, تو متعین ہو گئی یہ بات کہ امر کا حکم کیا ہے؟ وجوب ہے بھائی, وجوب بھائی. فتعین ان موجبہ الوجوب, تو یہ بات متعین ہو گئی کہ امر کا موجب کیا ہے؟ وجوب ہے. یعنی امر کا حکم وجوب ہے. بھائی دیکھیے, انہوں نے یہاں تین باتیں ذکر کیں اور جس پر پھر کہا کہ ان تین باتوں سے یہ بات متعین ہو گئی کہ امر کا حکم کیا ہے؟ وجوب. پہلی بات یہ ذکر کی, لِأَنَّهُمْ أَجْمَعُوا, کہ علماء نے اس بات پر اجماع کیا ہے. کس بات پر اجماع ہے؟ کہ کسی سے جب کوئی فعل طلب کیا جائے تو اس کو کس لفظ کے ذریعے طلب کیا جائے گا؟ امر کے لفظ کے ذریعے. تو معلوم ہوا طلب کے لیے کیا آئے گا؟ امر. اور پھر طلب ہے تو طلب جو ہے یہ اعلیٰ درجے کے بھی ہو سکتی ہے اور ادنا درجے کی بھی ہو سکتی ہے. اعلیٰ درجے کی کس کے اندر ہے؟ وجوب کے اندر. اور ادنا درجے کی کس کے اندر ہے؟ کس کے اندر؟ ندب کی, جس کے اندر کیا ہوتی ہے؟ جانب فعل راجح ہوتا ہے, جانب فعل. یہ اجازت کے معنی میں کر رہے ہیں تو پھر اس صورت کے اندر اباحت بھی اس کے اندر ہے. لے تو, اور المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل, مطلق کا جب اطلاق کیا جاتا ہے تو اس سے کس کا ارادہ کیا جاتا ہے؟ فرد کامل کا ارادہ کیا جاتا ہے. اور کامل فرد طلب کے اندر وہ کس صورت میں ہے؟ کون سی طلب کس طریقے پر ہو؟ وجوب کے طریقے پر ہو, جس کے اندر ترک فعل یعنی فعل کے چھوڑنے کی اجازت نہیں ہوتی. بھائی تو لہذا طلب کے لیے لفظ امر آتا ہے اور کامل درجے کی طلب وجوب کے اندر ہے. لہذا امر سے کیا مراد ہونا چاہیے؟ وجوب مراد ہونا چاہیے. باقی اگر کوئی یہ کہے کہ ٹھیک ہے وجوب کامل درجے کی طلب وجوب کے اندر ہے لیکن فعل اباحت اور ندب کے لیے بھی آتا ہے, تو اس کا جواب یہ دیں گے کہ جو تیسری بات انہوں نے ذکر کی کہ والاصل نفی الاشتراکی, کہ اصل کیا ہے اشتراکی, یعنی اگر کہیں ایسا موقع ہے جہاں پر لفظ کے دو تین معانی آتے ہیں اور یہ ایک استعمال یہ ہے کہ لفظ ان میں سے ہر معنی کے لیے الگ الگ وضع ہے تو یہ ہے اشتراک. اور دوسری صورت یہ ہے کہ لفظ جو ہے وہ اس کا ایک معنی کو حقیقی بنا لیا جائے اور باقی کو کیا قرار دے دیا جائے؟ مجازی معنی قرار دے دیا جائے. تو دیکھو ایک طرف ہے دیکھیں تو اشتراک ہے, دوسری طرف دیکھیں تو حقیقت اور مجاز ہیں. تو کہتے ہیں اصل یہ ہے کہ اشتراک کی نفی کی جائے اور لفظ کو کس پر محمول کیا جائے؟ مجاز پر محمول کر دیا جائے, ایک معنی کے اندر حقیقت اور باقی معنی کے اندر مجاز. تو یہاں پر بھی جب اشتراک کی نفی کریں, اصل ہے اشتراک کی نفی, اور اشتراک کی نفی کریں گے تو معلوم ہوا وجوب کے لیے جو ہے وجوب کے اندر امر کا استعمال یہ حقیقت ہے اور ندب اور اباحت کے اندر اس کا استعمال مجاز ہے. تو یہ بات متعین ہو گئی کہ امر کا موجب اور حکم کیا ہے؟ وجوب ہے. بات سمجھ میں آئی کس طرح ثابت ہوا؟ تین باتیں ہوئی. پہلی بات کیا ذکر کی انہوں نے کہ طلب کے لیے کون سا لفظ, طلب فعل کے لیے کون سا لفظ آتا ہے؟ امر آتا ہے, اور یہ طلب کے لیے ہوا. اور طلب کے اندر کامل درجہ کیا ہے؟ وجوب. لہذا امر کس لیے ہونا چاہیے؟ وجوب کے لیے ہونا چاہیے. اور پھر اگر آپ کہتے ہیں وجوب کے ساتھ ساتھ ندب اور اباحت کے لیے بھی ہونا چاہیے تو جواب یہ کہ اصل کیا ہے کہ اشتراک کی نفی کی جائے اور کس کی طرف جایا جائے؟ حقیقت اور مجاز. ایک معنی میں حقیقت اور باقی معنی میں مجاز ہے. لہذا معلوم ہوا امر کا حکم کیا ہے؟ وجوب. یعنی وجوب کے اندر حقیقت ہے اور ندب اور اباحت میں کیا ہے؟ مجاز ہے. وَإِنَّمَا قَالَ دَلَالَةُ الْإِجْمَاعِ, کدھر ہے بھائی؟ متن میں تھا, ہاں دلالت الاجماع پڑھیں یا دلالت الاجماع پڑھیں, میں کل ذکر کر چکا ہوں. وَإِنَّمَا قَالَ دَلَالَةُ الْإِجْمَاعِ, اور ماتن نے دلالت الاجماع, ماتن نے کہا لی دلالت الاجماع. بھائی کہنا تو چاہیے تھا لل اجماع, کیا کہنا چاہیے تھا؟ یہ دلالت کا لفظ کیوں بڑھایا؟ کہتے ہیں لأن نفس الاجماع لم ينعقد, اس لیے کہ نفس اجماع منعقد نہیں ہوا على ان موجبہ الوجوب, اس بات کر کے امر کا موجب کیا ہے؟
وہ اس بات پر نفس اجماع منعقد نہیں ہوا، لأنه مختلف فی، اس لیے کہ یہ تو کیا ہے مختلف فی ہے، اس کے اندر تو اختلاف ہے. ابھی ذکر ہوا بھائی کہ بعض کیا کہتے ہیں یہ وجوب کے لیے، تو بعض کہتے ہیں ندب کے لیے، بعض کہتے ہیں اباحت کے لیے ہے، بعض توقف کرتے ہیں اس میں، اور بعض کیا کہتے ہیں تینوں کے اندر کیا ہے مشترک ہے وغیرہ، تو اس کے اندر تو اختلاف ہے. تو اجماع اس بات پر منعقد نہیں ہوا کہ امر کس کا حکم کیا ہے، اس بات پر اجماع منعقد نہیں ہوا. بل انما الاجماع علی شیء یدل علیہ، بلکہ اجماع تو ایک ایسی چیز پر منعقد ہوا ہے جو اس بات پر دلالت کرے. اجماع تو اس بات پر منعقد ہوا ہے کہ کسی فعل کو طلب کرنے کے لیے کون سا لفظ لائیں گے، امر لائیں گے، سمجھ میں آیا، اس پر اجماع ہوا ہے. لیکن اس نے دلالت آگے کر دی، اور اس کے امر کا مقتضا کیا ہے، وجوب ہے، وجوب ہے، جیسے اوپر گزرا بھائی. وَقَذَا الدَّلِيلُ الْمَعْقُولُ يَدُلُّ، اسی طرح جو دلیل عقلی دلیل ہے وہ بھی دلالت کرتی ہے، عَلَىٰ أَنَّ الْأَمْرَ لِلْوُجُوبِ، کہ امر کس لیے ہے، وجوب کے لیے. وَهُوَ، اور وہ یہ بھائی، کہ ان تصاریف الافعال كلها كالماضي والمستقبل والحال دال على معنى مخصوص، کہ افعال کی ساری گردانیں جو ہیں جیسے ماضی ہے، مستقبل ہے اور حال، وہ دلالت کرتے ہیں معنی مخصوص پر. بھائی کس پر دلالت کرتے ہیں، ماضی مخصوص پر. ماضی کس لیے ہے، زمانہ گزشتہ کے لیے. مستقبل کس لیے ہے، کس پر دلالت کرتا ہے، آنے والے زمانے پر. اور حال کس پر دلالت کرتا ہے، تو جیسے فعل کے ساری گردانیں جو ہیں جیسے ماضی حال اور مستقبل جو ہیں وہ دلالت کرتی ہیں معنی مخصوص پر. فیم بغی ان یکون الامر کذلک، مناسب یہ ہے کہ امر کو بھی اسی طرح ہونا چاہیے، دالن علی معنی الوجوب، اسی طرح وجوب کے معنی پر دلالت کرنے والا ہونا چاہیے. بھائی وجوب کے معنی پر دلالت کرنے والا ہونا چاہیے، سمجھ میں آئی بات بھائی. کیا بات کی انہوں نے، عقلی دلیل کیا ذکر کی، کہ بھائی فعل کی جو گردانیں ہیں ماضی مستقبل اور حال، وہ دلالت کس پر کرتی ہیں، معنی مخصوص پر دلالت کرتی ہیں. تو لہذا امر کو بھی اسی طرح، امر بھی فعل کی ایک قسم ہے، لہذا اس کو بھی کیا کرنا چاہیے، ایک معنی مخصوص پہ دلالت کرنا چاہیے. اور وہ کیا ہے، تو معلوم ہو یہ اس پر دلالت کرے گا بھائی، سمجھ میں. لیکن اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا، انہوں نے کہا ماضی مستقبل حال بھائی، کہ جو ہر فعل کیا کرتا ہے، ایک مخصوص معنی پر دلالت کرتا ہے بھائی، اس پر اشکال ہوتا ہے. فعل مضارع تو حال اور استقبال دونوں پر دلالت کرتا ہے، وہ تو مشترک ہے، کس کے درمیان، حال اور استقبال کے درمیان. تو جب وہ مشترک ہے پھر تو یہ امر بھی کیا ہو سکتا ہے، مشترک. جب وہ مشترک ہے تو امر کو بھی کیا ہونا چاہیے، مشترک ہونا چاہیے. جواب یہ مولانا کہ یہ غالباً اس مذہب پر یہ بات کر رہے ہیں کہ مضارع کے اندر آپ جانتے ہیں دو معنی آتے ہیں، حال اور استقبال. تو بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ مضارع دونوں معانی کے اندر مشترک ہے، حال کے لیے اس کی وجہ الگ اور استقبال کے لیے اس کی وجہ الگ. بعض کہتے ہیں نہیں، یہ وضع اصل میں ہے حال کے لیے اور استقبال اس کا مجازی معنی ہے. بات کہتے ہیں یہ استقبال کے لیے وضع ہے اور حال کیا ہے، اس کا مجازی معنی ہے. بات سمجھ میں آ گئی، تو اس مذہب کو لیا جائے تو اس صورت میں ہر فعل وضع ہوا ایک مخصوص معنی کے لیے، صرف اسی پر دلالت کر رہا ہے، لہذا فعل امر بھی جو ہے وہ فعل کی ایک قسم ہے، تو وہ بھی کیا، اسے بھی کیا کرنا چاہیے، ایک مخصوص معنی پر دلالت کرنا چاہیے، اور وہ کیا ہے، وجوب بھائی. تو لہذا اس کو صرف وجوب کے لیے ہونا چاہیے، وجوب ندب اباحت تینوں کے لیے اس کو میں اشتراک نہیں ہونا چاہیے بھائی. وَلَيْسَ هَذَا لِإِثْبَاتِ اللُّغَةِ بِالْقِيَاسِ بَلْ لِإِثْبَاتِ كَوْنِ الْأَصْلِ عَدَمَ الْإِشْتِرَاكِ، یہ ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اعتراض یہ ہوتا ہے بھائی، امر کا وجوب کے لیے ہونا یہ ایک لغوی چیز ہے. یہ کیا چیز، کیا ہے بھائی، لغت کی بات ہے نا کہ امر کس لیے آئے گا، وجوب کی بات، وجوب کے لیے آئے گا مولانا. تو یہ تو آپ لغت کے اندر قیاس کر رہے ہیں، اور لغت کے اندر تو قیاس جائز نہیں ہے بھائی. تو وہ بتلا رہے ہیں کہ لیس ھذا لاثبات اللغۃ بالقیاس، یہ لغت کو قیاس کے لیے ثابت کرنے کے لیے یہ دلیل نہیں ہے، بل لاثبات کون الاصل عدم الاشتراک، بلکہ یہ دلیل ہے کہ اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ اصل کیا ہے، عدم اشتراک.
تو عدم اشتراک کے اصل ہونے کو ثابت کرنے کے لیے یہ دلیل ہے بھائی، لغت کو قیاس کے لیے ثابت کرنے کی دلیل نہیں ہے کہ اصل کیا ہے عدم اشتراک، تو لہذا یہاں بھی کیا ہونا چاہیے عدم اشتراک، لہذا امر کو کس کے لیے ہونا چاہیے صرف وجوب کے لیے ہونا چاہیے بھائی، تو عدم اشتراک اصل ہے اس پر یہ اس کی ثابت کرنے کے لیے ہے بھائی، جیسے وہاں اشتراک نہیں تھا باقی افعال میں، سمجھ میں آیا، تو ثابت ہوا اصل عدم اشتراک ہے، تو پھر لہذا امر کے اندر بھی کیا ہونا چاہیے عدم اشتراک ہونا چاہیے، بات سمجھ میں آ گئی بھائی. وقیل المعقول، اور کہا گیا ہے کہ معقول ہوا ان السید اذا امر، کہ عقلی دلیل وہ یہ ہے کہ ان السید اذا امر غلامہ بفعل، کہ جب آقا حکم دیتا ہے اپنے غلام کو کسی کام کا، ولم یفعل، اور وہ اس کام کو نہیں کرتا، استحق العقاب، تو وہ مستحق ہو جاتا ہے کس چیز کا، سزا کا، فلو لم یکن الامر للوجوب، معلوم ہوا امر وجوب کے لیے ہے، وہ سزا کا جب ہی مستحق ہے، فلو لم یکن الامر للوجوب، اگر امر وجوب کے لیے نہ ہوتا، لمستحق ذالک، تو وہ اس سزا کا مستحق نہ ہوتا، یہ عقلی دلیل ہے. وقد نقل فی بیان النصوص والمعقول وجوه اخر ترکتها للاطناب، شارح رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تحقیق نقل کیا گیا ہے نصوص اور معقول کے بیان میں وجوہ اخر، دوسرے دلائل کو بھی، بھائی میں نے تو ایک نص ذکر کر دی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، اور اسی طرح عقلی دلیل بھی ایک ذکر کر دی، لیکن اس سلسلے میں اور نصوص اور عقلی دلائل بھی کیا کیے گئے ہیں، یعنی اور عقلی اور نقلی دلائل بھی ذکر کیے گئے ہیں. ترکتھا للاطناب، میں نے ان کو کیا کر دیا، سوالت کے پیش نظر ترک کر دیا کہ تب بات طویل ہو جائے گی. ثم شرع المصنف رحمه الله في بيان انه اذا لم يرد بالامر الوجوب فماذا حكمه، اب آگے یہ بتلانا چاہتے ہیں بھائی کہ انہوں نے پہلے ذکر کیا تھا کہ امر کا حکم کیا ہے وجوب، پھر اس پر دلائل ذکر کر دیے اور ان دلائل کے ذریعے ثابت کر دیا کہ امر کا مقتضا کیا ہے وجوب. اچھا اب سوال پیدا ہوا کہ بھائی امر ندب کے لیے استعمال تو ہوتا ہے، اباحت کے لیے استعمال تو ہوتا ہے، اگر وجوب کے لیے آئے گا یہ تو ہے اس کا حقیقی معنی، اگر ندب اور اباحت کے لیے استعمال ہو تو پھر یہ کیا ہے، پھر یہ اس کو کیا کہیں گے، تو بتلائیں گے آگے مولانا دو مذاہب بتلائیں گے. ایک علامہ فخر الاسلام کا مذہب ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ندب اور اباحت کے اندر امر کا استعمال یہ حقیقت قاصرہ ہے، جبکہ دیگر علماء فرماتے ہیں کہ وہ مجاز ہے. وہ کیا ہے، مجاز. حقیقت قاصرہ سمجھ لو بھائی، حقیقت قاصرہ اس کو کہتے ہیں کہ لفظ کو اپنے موضوع لہو کے جز میں استعمال کیا جائے، لفظ کو کیا کیا جائے بھائی، ہونا تو یہ چاہیے لفظ کو اپنے پورے موضوع لہو میں استعمال ہونا چاہیے، لیکن اگر یہ کیا لفظ کو استعمال کیا جائے کس کے لیے، جیسے انسان بھائی یہ کس کے لیے وضع ہے، حیوان ناطق کے لیے، اس پورے مجموعے کے لیے کیا لفظ وضع ہے، انسان، لیکن انسان کے لفظ کو اگر استعمال کیا جائے صرف حیوان میں یا صرف ناطق میں تو یہ پورے موضوع لہو میں استعمال ہوا ہے موضوع لہو کے جز میں، موضوع لہو کے جز میں استعمال، تو لفظ اگر اپنے موضوع لہو کے جز میں استعمال ہو تو یہ حقیقت قاصرہ کہلاتی ہے. کیا کہلاتی ہے، اس لیے بھائی کیونکہ یہ مجاز نہیں ہے، مجاز میں تو موضوع لہو کے علاوہ میں استعمال ہوتا ہے، یہ استعمال تو اپنے موضوع لہو میں ہی ہو رہا ہے لیکن پورے میں نہیں ہو رہا بلکہ اس کے ایک جز میں، تو اگر علاوہ میں ہو تو پھر تو مجاز کہیں گے، یہ تو موضوع لہو کے علاوہ میں نہیں استعمال ہوا بلکہ موضوع لہو کے جز ہی میں استعمال ہو رہا ہے. بات سمجھ میں آگئی بھائی. ثم شرع المصنف رحمہ اللہ، پھر مصنف رحمہ اللہ شروع ہوئے فی بیان، اس بات کے بیان میں کہ انہ اذا لم یرد بالامر الوجوب، کہ جب اب ارادہ نہ کیا جائے امر کے ذریعے وجوب کا، فماذا حکمہ، تو اس کا کیا حکم ہے، تو فرماتے ہیں وَإِذَا أُرِيدَتْ بِهِ الْإِبَاحَةُ أَوِ النُّدُبُ، جب ارادہ کیا جائے امر کے ذریعے اباحت یا ندب کا، اے اذا اریدت بالامر الاباحه او الندب، یعنی جب ارادہ کیا جائے امر کے ذریعے اباحت اور ندب کا، وعدل عن الوجوب، اور عدول کیا جائے کس سے، وجوب سے، یعنی وجوب سے پھرا جائے اور اس کے ذریعے اباحت اور ندب کا ارادہ کیا جائے، فا
فحین اذن اختلف فی، تو اس صورت میں اس وقت اس میں اختلاف کیا گیا ہے، فقیل انہ حقیقت لانہ بعضہ، تو کہا گیا ہے کہ یہ حقیقت ہے اس لیے کہ یہ ان میں سے ہر ایک اباحت اور نطب میں سے ہر ایک وجوب کا بعض ہے بھائی، لانہ کی ضمیر کس کو راجے ہے، اباحت اور ندب کو راجے ہے کل واحد کی تعویل میں بھائی، اور بعضہ کی ہا ضمیر کس کو راجے ہے، وجوب کو راجے ہے، خود دیکھیے شارح بھی بتلائیں گے، دیکھیے اے ان الامر حقیقت فی الاباحت والندب، یہ متن کی دیکھو شرح کرتے جا رہے ہیں، انہ ہا ضمیر کا مرجع انہ آیا تھا متن میں، فقیل انہ بتلائے اے ان الامر بھائی، کس کو ضمیر راجے ہے، امر کو، یعنی کہ امر جو ہے حقیقت ہے اباحت اور ندب میں بھی، لان کل واحد منہما، متن میں کیا آیا تھا لانہ، انہوں نے بتلایا لان کل واحد منہما کہ یہ ضمیر کس کو راجے ہے، اباحت اور ندب کو راجے ہے، اور کس تعویل میں، کل واحد منہما کی تعویل میں، لان کل واحد منہما اس لیے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک یعنی اباحت اور ندب میں سے ہر ایک، بعض الوجوبی متن میں آیا تھا بعضہ، انہوں نے کیا بتلایا بعض الوجوب، یہ وجوب کا بعض ہیں، وجوب کا بعض یعنی اس کا جز ہیں، وبعض الشیء یکون حقیقتا قاصرۃ، اور بعض شے جو ہوتی ہے وہ اس کی حقیقت قاصرہ ہوتی ہے، دیکھیے خود ذکر کریں گے کیسے حقیقت قاصرہ ہے، کہتے ہیں لان الوجوب عبارۃ عن جواز الفعل مع حرمۃ الترک، اس لیے کہ وجوب عبارت ہے جواز فعل مع حرمت کہ فعل جائز ہو اور ترک کرنا حرام، والاباحت ہی جواز الفعل، اور اباحت کس چیز سے عبارت ہے، یہ جواز فعل کا نام ہے، والاباحت ہی جواز الفعل مع جواز الترک، یہ ہے مع جواز الترک آپ کی کتابوں میں جی، یہ ہونا چاہیے، یہ لکھیں ساتھ بھائی، والاباحت ہی جواز الفعل مع جواز الترک، لکھ لیا، والاباحت ہی جواز الفعل مع جواز الترک، اور اباحت جو ہے وہ کیا کس چیز کا نام ہے، جواز فعل مع جواز ترک، یعنی فعل کا کرنا بھی جائز اور اسے چھوڑنا بھی جائز، یہ اباحت میں ہوتا ہے، والندب هو جواز الفعل مع رجحانه، اور ندب و جواز فعل ساتھ اس کے راجح ہونے کے، اس سے عبارت ہے کہ وہ فعل راجح ہوتا ہے، فیکون کل منہما مستعملا فی بعض معنی الوجوب، تو ان میں سے ہر ایک استعمال ہوا ہے اپنے وجوب کے معنی کے بعض میں استعمال ہوا ہے، بھئی دیکھیے وجوب میں کیا آیا تھا، جواز فعل مع حرمت ترک، یہ ہے وجوب کا پورا معنی، اور ندب کا کیا معنی تھا، اس میں بھی جواز فعل آیا، اباحت میں بھی کیا آیا، جواز فعل آیا، تو لفظ تو وجوب امر کو کس لیے آنا چاہیے تھا، وجوب کے لیے، اور وجوب کسے کہتے ہیں، دو چیزیں ہیں، جواز فعل مع حرمت ترک، لیکن جب یہ استعمال ہوا ندب اور اباحت میں تو وہاں صرف ایک جز ہے، جواز فعل تو ہے حرمت ترک نہیں، تو موضوع لہو کے کس میں استعمال ہوا، جز میں، اور موضوع لہو کے جز میں لفظ استعمال ہو تو یہ کیا کہلاتا ہے، حقیقت قاصرہ، تو کہتے ہیں فیکون کل منہما مستعملا فی بعض معنی الوجوب، تو ان میں سے ہر ایک مستعمل ہوا ہے وجوب کے معنی کے بعض میں، یعنی اس کے جز میں، وہو معنی الحقیقت القاصرہ التی اریدت بلفظ الحقیقت، اور یہی معنی ہے حقیقت قاصرہ، اس حقیقت قاصرہ کا جس کا ارادہ، یہی معنی حقیقت قاصرہ کا جس کا ارادہ کیا گیا ہے حقیقت کے لفظ کے ذریعے، جس کا ارادہ کس کے ذریعے کیا گیا ہے، یعنی حقیقت کے جز کا ارادہ کیا گیا، یہ حقیقت قاصرہ ہے، وہ مختار فخر الاسلام، اور یہ مختار ہے کس کا، علامہ فخر الاسلام کا، تو وہ کہتے ہیں اگر ندب اور اباحت کے لیے امر کا لفظ استعمال ہو تو یہ کیا ہے، حقیقت قاصرہ ہے، مجاز نہیں، وقیل، اور کہا گیا ہے لا نہیں بھئی حقیقت قاصرہ نہیں ہے، لانہ جاوز اصلہ، اس لیے کہ یہ اپنی اصل سے کیا کر گیا، تجاوز کر گیا، تو مجاز کو بھی مجاز اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ اپنی اصل سے کیا کر جاتا ہے،
تجاوز، وضع تو موضوع لہو کے لیے ہے لیکن وہ اس موضوع لہو سے تجاوز کر جاتا ہے دوسرے معنی کی طرف، تو لہذا اس کو مجاز کہتے ہیں. معلوم ہو یہ بھی اپنے اصل سے تجاوز کر گیا تو یہ بھی کیا ہے؟ مجاز ہے. عقیل انہ لیس بحقیقت، کہا گیا کہ یہ حقیقت نہیں ہے، حینئذ بل مجاز، بلکہ کیا ہے؟ مجاز ہے. لئنہ قد جاوز اصلہ، اس لیے کہ یہ اپنے اصل سے تجاوز کر گیا. بھائی اصل کیا ہے؟ کہتے ہیں وہ الوجوب، وہ کیا ہے؟ وجوب ہے. لئن الوجوب ہوا جواز الفعل مع حرمت الترک، اس لیے کہ وجوب کسے کہتے ہیں؟ وہ فعل کا جائز ہونا ساتھ ترک کے حرام کی حرمت کے. والاباحت، اور اباحت جو ہے جواز الفعل مع جواز الترک، وہ کیا ہے؟ وہ فعل کا جائز ہونا ساتھ ترک کا جائز ہونا. والندب هو رجحان الفعل مع جواز الترک، اور ندب وہ فعل کا راجح ہونا ہے مع جواز الترک. تو دیکھو یہ تینوں کا معنی الگ الگ ہے. بھائی وجوب کا کیا معنی تھا؟ جواز فعل مع حرمت ترک، اور اباحت کا معنی تھا جواز فعل مع جواز ترک، اور ندب کا معنی ہے رجحان فعل مع جواز ترک. تو ہر ایک کا معنی الگ ہے مولانا. اور جب فعل کو آپ نے استعمال، امر کو آپ نے استعمال کیا کس کے اندر؟ اباحت کے اندر، تو وہ الگ معنی ہے. اور ندب میں استعمال کیا وہ الگ معنی ہے. یہ معنی سارے آپس میں ایک دوسرے کے مباین ہیں مولانا. اور تو لفظ اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہوا یا غیر موضوع لہو میں؟ ہاں ہر ایک کا معنی کیا ہے؟ الگ الگ. جب ہر ایک کا معنی الگ ہے تو معنی کس میں استعمال ہوا؟ وضع تو کس کے لیے تھا؟ وجوب کے لیے. استعمال ہوا ندب اور اباحت کے لیے، اور ندب اور اباحت تو الگ معنی ہے. تو یہ معنی موضوع لہو کے غیر میں استعمال ہوا، اور معنی موضوع لہو کے غیر میں استعمال ہو تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ مجاز کہلاتا ہے. دیکھیے خود بتلائیں گے اور بات واضح ہو جائے گی. فل حاصل، و حاصل یہ ہے بھائی بحث کا کہ ان من نظر الى الجنس، کہ جس نے صرف کس کی طرف نظر کی؟ جنس کی طرف. بھائی جنس کیا ہے؟ کہتے ہیں الذی ہوا جواز الفعل، وہ جو کہ جواز فعل. تو جنہوں نے صرف جواز فعل کی طرف نظر کی تو دیکھا جواز فعل تو کس کے اندر تھا؟ وجوب کے معنی کا ایک جز تھا، اور ندب اور اباحت میں بھی کیا آیا؟ جواز فعل آیا. تو یہ لفظ گویا کس میں استعمال ہوا؟ اپنے موضوع لہو کے جز میں. کس میں استعمال ہوا؟ تو انہوں نے حقیقت قاصرہ قرار دیا. تو جس نے نظر کی جنس کی طرف، اللہ بھی ہوا جواز الفعل، وہ جو کہ جواز فعل ہے. فقط تو ظن، تو اس نے یہ گمان کیا، انہ مستعمل فی بعض معناہ، کہ یہ تو استعمال ہوا ہے کس کے اندر؟ اپنے بعض معنی کے اندر. فیکون حقیقتا قاصرہ، تو یہ حقیقت قاصرہ ہے. ومن نظر الی الجنس والفصل جمیعا، اور جس نے نظر کی جنس اور فصل دونوں کی طرف، جس نے کس کی طرف نظر کی؟ یعنی ان کے مجموعے کی طرف. بھائی جنہوں نے صرف، دیکھیے پہلے میں آیا تھا جواز فعل تینوں کے اندر آ رہا تھا، تو صرف جنس کی طرف نظر کریں تو لفظ ہر ایک میں جواز فعل آ رہا ہے. اور اگر مجموعے کو سارا دیکھیں، بھائی مجموعہ کیا ہے وجوب کا؟ جواز فعل مع حرمت ترک. اور اباحت کا کیا ہے؟ جواز فعل مع جواز ترک. اور ندب کا کیا ہے؟ جواز فعل مع رجحان فعل. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ بھائی تو اگر مجموعے کی طرف نظر کریں تو ہر ایک کا معنی الگ، اور اگر جنس کی طرف نظر کریں تو گویا اپنے جز ہی میں کیا ہو رہا ہے؟ لفظ استعمال ہو رہا ہے. تو کہتے ہیں من نظر الى الجنس والفصل، تو دیکھیے ایک جواز فعل جنس ہے سب کے اندر آ رہا ہے اور باقی فصل ہیں، تو جس نے جنس اور فصل دونوں کی طرف نظر کی، ظن ان کل منھما معانی متباینہ، تو اس نے یہ گمان کیا کہ ان میں سے ہر ایک کیا ہیں؟ یہ تو متباین معانی ہیں. وہ انواع علیحدہ، اور علیحدہ انواع ہیں. فلا یکون الا مجازا، تو یہ نہیں ہوگا مگر مجاز ہی. واما تحقیق ان هذا الاختلاف في لفظ الامر او في صيغ الامر فمذكور في التلويح بما لا مزيد عليه. بھائی پھر اس میں علماء کا اختلاف ہے کہ اختلاف لفظ امر میں ہے، یہ جو انہوں نے کہا نا حقیقت قاصرہ ہے اس طرح استعمال ہو، اور بعض نے کہا مجاز ہے.
تو یہ کس میں اختلاف ہے؟ لفظ امر میں اختلاف ہے یا صیغ امر میں، امر کے صیغوں میں اختلاف ہے؟ کہتے ہیں یہ بات تلویث میں مذکور ہے. بعض کہتے ہیں یہ اختلاف کس کے اندر مراد ہے؟ لفظ امر میں. بعض کیا کہتے ہیں کس کے اندر اختلاف مراد ہے؟ صیغوں میں. کیسے؟ دیکھو بھائی، امر کا لفظ وضع ہے، الف میم را کا یہ جو مجموعہ ہے یہ کس کے لیے وضع ہے؟ میں نے کیا بتلایا تھا؟ صیغے کے لیے. کس کے لیے؟ معلوم ہوا اذرف یہ کیا ہے؟ امر. یہ کیا ہے؟ تو امر کا لفظ اس صیغے کے لیے. اسی طرح اشرف، انصر، امر کا لفظ ان صیغوں کے لیے وضع ہے، ان صیغوں کے لیے. اب یہ صیغہ کبھی وجوب کے لیے آئے گا، کبھی کس کے لیے آئے گا؟ ندب کے لیے. کبھی یہ کس لیے آئے گا؟ اباحت کے لیے. تو امر کا لفظ بول کر یہ صیغہ مراد ہے، اور یہ صیغہ اگر وجوب کے معنی کے لیے آیا ہو تو یہ امر کا لفظ کیا ہے جی؟ حقیقت ہے. یہ لفظ امر کس کے لیے آیا؟ صیغے کے لیے. اور وہ صیغہ کس میں استعمال ہوا ہے آگے؟ وجوب یعنی معنی حقیقی میں. تو یہ امر کا لفظ کس کے لیے استعمال ہوا؟ یہ جو جس معنی کے لیے استعمال ہوا یہ وہی اس کا موضوع لہو ہے. تو یہ امر کا لفظ کیا ہوا؟ حقیقت. اور اگر یہی امر کا لفظ ایسے صیغے کے لیے استعمال ہو جو وجوب کے لیے نہیں ہے بلکہ کس لیے آ رہا ہے، مطلب اضرب ہے، اس کے ذریعے، اضرب کے ذریعے وجوب نہیں مراد بلکہ کیا مراد ہے؟ ندب یا اباحت. تو اس امر کا اطلاق اس اضرب پر جو کس کے لیے آیا؟ ندب یا، یہ مجاز ہے، یہ کیا ہے؟ یا یہ حقیقت قاصرہ ہے، اس میں اختلاف ہے بھائی. بات کہتے ہیں حقیقت قاصرہ ہے، امر کا لفظ ہو تو اس صیغے کے لیے آنا چاہیے جو کس کے لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے. اگر اس صیغے پر اس کی اس صیغے کے لیے اس کو استعمال نہیں کرتے بلکہ کس کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ اس صیغے کے لیے جو کس لیے آ رہا ہے، ندب کے لیے یا اباحت کے لیے آ رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ مجاز یا حقیقت قاصرہ ہے. بعض کہتے ہیں اس میں اختلاف ہے، اور بعض کہتے ہیں یہ مجاز ہے، بعض کہتے ہیں یہ حقیقت قاصرہ، اور بعض کہتے ہیں نہیں، جو صیغے ہیں بھائی امر کے صیغے ہیں، یعنی اضرب، انصر وغیرہ، اگر یہ اگر وجوب کے لیے آئیں تو یہ کیا ہیں؟ حقیقت. اور یعنی ان کے لیے جو امر آیا، حکم ہوا ہے، وہ حکم کس طریقے پر ہو؟ وجوب کے طریقے پر ہو، تو پھر یہ کیا ہے؟ حقیقت. اور اگر یہ ندب اور اباحت، مثلا اضرب کس لیے آتا ہے؟ کس کس کو طلب کا کیا جا رہا ہے؟ ضرب کو. تو اگر یہ وجوب کے طریقے پر طلب ہے تو پھر امر کس اضرب کس لیے آیا؟ وجوب کے لیے. اور یہ وضع بھی کس لیے ہے؟ وجوب کے لیے. تو یہ ہوا حقیقت. اور اگر یہ کس لیے استعمال ہو، اضرب، ندب یا اباحت کے لیے، تو پھر اس کو بعضوں نے کہا یہ حقیقت قاصرہ ہے، بعضوں نے کیا کہا یہ مجاز ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو اختلاف ہے اس کے اندر. بات کہتے ہیں یہ اختلاف لفظ امر میں ہے، کہ لفظ امر کا اطلاق اس صیغے پر جو وجوب کے لیے استعمال ہو رہا ہے، حقیقت ہے، اور وہ صیغہ جو کس میں استعمال ہو رہا ہے، ندب یا اباحت کے لیے، اس کو بھی ہم امر کہتے ہیں، لیکن امر کا اس پر اطلاق یہ کیا ہے؟ حقیقت قاصرہ ہے یا مجاز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور بعض نے کہا نہیں، وہ صیغے کی بات کی جا رہی ہے، کہ وہ جو امر کا صیغہ ہے اضرب، وہ اگر وجوب کے لیے ہے تو حقیقت، اگر ندب اور اباحت کے لیے ہے تو حقیقت قاصرہ ہے یا مجاز ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ واما تحقیق ان هذا الاختلاف في لفظ الامر او في صيغ الامر، باقی یہ تحقیق یہ اختلاف لفظ امر میں ہے یا امر کے صیغوں میں ہے، فمذکور في التلویح، تو یہ کس کے اندر مذکور ہے؟ تلویح کے اندر مذکور ہے، جو انشاءاللہ آپ سادسہ میں پڑھیں گے بھائی. تو یہ تلویح کے اندر مذکور ہے، بما لا مزید علیہ، اس طور پر کہ اس پر کسی مزید زیادتی کی گنجائش نہیں یا مزید زیادتی کی ضرورت نہیں، یعنی پوری تفصیل کے ساتھ وہاں مذکور ہے، کسی قسم کی اس میں کمی نہیں بھائی. چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.